باب نمبر تین فوجی طبقے کا ارتقا انیس سو ستتر سے دو ہزار پانچ انیس سو ستتر میں فوج نے ایک بار پھر سیاست میں براہ راست مداخلت کی تاکہ ریاست اور سول سوسائٹی پر اپنے کنٹرول کو باقاعدہ شکل دی جا سکے اشرائے انیس سو ساٹھ کے اواخر میں چلنے والی عوامی تحریکوں نے ریاست پر فوج کے اقتدار اور بالادستی کو بڑے خطرے سے دوچار کر دیا تھا سول سوسائٹی اتنی کمزور نہیں تھی کہ فوج اپنے اقتدار کو مستقل قائم رکھ سکتی اگرچہ تین غالب طبقات جن پر علوی نے بحث کی ہے اور جنہیں گزشتہ باب میں ظاہر کیا گیا ہے امریت پسند تھے اور اپنے فائدے کے لیے طاقت استعمال کر رہے تھے لیکن یہ تینوں طبقات فوج کو ایک سالس سے زیادہ کردار ادا کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے سیاسی بحرانوں نے فوج کو عوامی طاقت اور سیاسی فریقین کی قوت سے آگاہ کر دیا تھا بٹو کے دور حکومت میں جرنیلوں کو پتہ چل گیا تھا کہ ان کے ادارے میں مداخلت کی جا سکتی ہے اور اس مداخلت کو روکنا ضروری سمجھا گیا اس طرح دفاعی انتظامیہ سیویلین فریقوں پر پورا بھروسہ نہیں کر سکتی جرنیل سول سوسائٹی اور دیگر طبقوں کو بذریعہ قوت اپنا موتیع بنائے رکھنا چاہتے تھے زیر بحث دور کو تین حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے انیس سو ستتر سے انیس سو اٹھاسی کا پہلا دور انیس سو اٹھاسی سے انیس سو نینانوے کا دوسرا اور انیس سو نینانوے سے دو ہزار پانچ تک کا تیسرا دور پہلے دس سالہ دور میں فوج جبر کے ذریعے انسانی حقوق کو پامال کرتی رہی لیکن ایسا کرنے سے فوج کی سالس والی حیثیت کو دھچکا لگ رہا تھا اس لیے فوج نے اپنی حکمت عملی تبدیل کر کے بالادست طبقوں کے کچھ ارکان سے زبردستی یا لالچ دے کر ملی بھگت کر لی جبر کا استعمال تیسرے دور میں بھی کیا جاتا رہا اور اس عرصے میں فوج کی بالادستی بہت مستحکم ہو گئی فوج نے بار بار قانون اور آئین کو توڑ مروڑ کر طاقت کے کھیل میں اپنی خود سری برقرار رکھی فوج نے ایک ایسا قانونی ڈھانچہ تیار کیا جس میں اسے اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے سویلین حکام کی ضرورت نہیں تھی اس طرح مسلح افواج صرف پالیسی پر عمل کرنے والا ادارہ نہیں رہی بلکہ فیصلہ سازی میں حصہ لینے لگی اس طرح وہ سیاسی طور پر پہلی صف میں رہے بغیر سلامتی اور داخلی استحکام کا تعین کر سکتی تھی فوجی برادری اپنے معاشی مفادات کے تحفظ کے لیے اقتدار سے بے دخل نہیں ہونا چاہتی تھی اور قانونی اور آئینی ہتھکنڈے استعمال کر کے جمہوریت کا بھرکس نکالتی رہی یہ بات واضح ہے کہ فوجی اقتدار کا استحکام دیگر بالادست طبقوں کے تعاون کے بغیر ناممکن تھا ملک کا سیاسی اور سماجی نظام ہی ایسا تھا کہ جس میں فوج اپنی طاقت اور اختیار کو بڑھاوا دے سکتی تھی جابر فوج انیس سو ستتر تا انیس سو اٹھاسی ملک میں فوجی حکمرانی کا دوسرا دور ظلم و زیادتی اور انسانی حقوق کی شدید پامالی کا دور تھا جس میں فوج کے سربراہ جنرل ضیاء الحق نے عوام کے پسندیدہ وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو دھاندلیوں اور زیادتیوں کا مجرم ٹھہرا کر برطرف کر دیا انیس سو ستتر کے انتخابات میں دھاندلیوں کو بہانہ بنا کر دائیں بازو کی مذہبی اور دیگر مخالف جماعتوں نے بھٹو کے خلاف سڑکوں پر مظاہرے شروع کر دیے اور فوج سے مداخلت کا مطالبہ کیا حزب اختلاف نے بڑی چالاکی سے مذہب اور سیاست کو ملا کر اپنے مطلوبہ نتائج حاصل کیے شہری علاقوں کے غریب عوام کو سیاسی ایندھن بنا کر حزب اختلاف نے اپنے مقاصد پورے کیے پاکستان قومی اتحاد نے مذہبی عناصر شہری علاقوں کے غریب مزدوروں اور فوج میں مذہبی رجحان رکھنے والوں کو نظام مصطفیٰ کے نام پر اکسایا اس تحریک کی کامیابی میں فوج کے مذہبی عناصر نے بھی فیصلہ کن کردار ادا کیا بعض فوجی کمانڈروں نے عوامی تحریک کے مقابلے میں فوجی نظم و ضبط متاثر ہونے کا واویلا کیا بھٹو کے بعض مخالف سیاستدان بھی فوج کو مداخلت کے لیے پکارتے رہے مگر اس تحریک سے بھٹو کی عوامی مقبولیت میں کوئی کمی نہیں آئی بھٹو کی پیپلز پارٹی اب بھی عوام میں ایک نسبتاً سیکولر اور قومی جماعت کا درجہ رکھتی تھی اور پورے ملک میں مقبول تھی جنرل ضیاء الحق نے پیپلز پارٹی کی مقبولیت ختم کرنے کے لیے بنیادی طور پر چار مختلف طریقے آزمائے پہلا طریقہ یہ تھا کہ سول سوسائٹی کو توڑ پھوڑ دیا جائے حکومت کے استبدادی طریقوں میں یہ چیزیں حسب ذائل تھیں ایک ایک جیلی قانونی مقدمے میں پھنسا کر منتخب وزیر آزم کو قتل کر دیا گیا دو ذرائع ابلاغ پر پابندیاں لگا دی گئیں تین انیس سو تیہتر کے آئین کے تحت بھٹو نے جو انسانی حقوق متعارف کرائے تھے وہ معطل کر دیے گئے چار مزدور اور طلبہ کی یونینوں پر پابندی لگا دی گئی پانچ ہر قسم کے عوامی احتجاج پر حملے کیے گئے بھٹو کو اپنے ایک سیاسی حریف کو قتل کرنے کے الزام میں ستمبر انیس سو ستہتر میں دوبارہ گرفتار کر لیا گیا سپریم کورٹ کا بازو مروڑ کر بھٹو کو سزائے موت دلائی گئی اور انہیں اپریل انیس سو اناسی میں پھانسی دے دی گئی بھٹو کی پھانسی سے عوام کو یہ پیغام دیا گیا کہ کوئی مزاحمت برداشت نہیں کی جائے گی منتخب وزیر اعظم کی پھانسی سے فوج اور سیاسی قیادت کے درمیان تعلقات کی نوعیت یکسر بدل گئی بھٹو نے مسلح افواج کو مضبوط کرنے کی جو کوششیں کی ان سے بھٹو کو فوج کا ہیرو بن جانا چاہیے تھا لیکن بھٹو کو شاید فوج کے سربراہ کی بے عزتی کرنے کی سزا ملی امریکی سفیر حمل کے مطابق ضیاء کے پاس بھٹو کو مارنے کے سوا کوئی راستہ نہیں تھا وہ کہتا ہے اگر میں ضیاء کی جگہ ہوتا تو میں بھی بھٹو کو کسی جیل میں زندہ نہ رہنے دیتا جہاں سے وہ کسی بھی وقت فرار ہو سکتا تھا فوج پاکستان کے وزیراعظم کو قتل کر کے بھی مطمئن نہ ہوئی اور ملک میں عوامی سیاست کو بالکل ختم کرنے پر تل گئی اور نہ صرف سیاسی رہنماؤں کو بلکہ ان کو ووٹ دینے والوں کو بھی نشانہ بنایا گیا تمام سیاسی رہنماؤں کے اجلاسوں کو فوج کے جاسوسی کے ادارے اپنی نظر میں رکھتے یا انہیں چوری چھپے ریکارڈ کیا جاتا یا خود جاسوس بنفس نفیس وہاں موجود ہوتے کہا جاتا ہے پاکستان قومی اتحاد اور تحریک بحالی جمہوریت یعنی ایم آر ڈی کے اہم سیاسی رہنما مسلسل جاسوسوں کی نگرانی میں ہوتے تھے ضیاء حکومت نے ہر طرح کے عوامی احتجاج پر بشمول طلبہ اور مزدور تنظیموں کے پابندی لگا دی معروف پاکستانی صحافی مشاہد حسین کا جو بعد میں مشرف کے نمائندے بن گئے کہنا ہے کہ جنرل ضیاء نے ترکی کی طرح طلبہ تنظیموں پر پابندی لگائی ضیاء الحق نے انیس سو میں محکمہ تعلیم کے سرکردہ منتظمین کے ساتھ ترکی کا دورہ کیا تاکہ ترکی سے طلبہ تنظیموں پر قابو پانے کے طریقے سیکھے جا سکیں جنرل ضیاء نے مزدور تنظیموں کو کچلنے میں بھی ترکی کا راستہ اپنایا پیپلز پارٹی کی اصل حمایت شہری اور دیہی علاقوں کے غریبوں اور مزدوروں میں تھی جنہیں فوج اور دیگر بالدست طبقات کے مفادات کی بھینٹ چڑھا دیا گیا ذرائع ابلاغ پر تو اور بھی سختیاں کی گئیں فوجی حکومت نے پاکستان پینل کوڈ کی دفعہ چار سو ننانوے میں ترمیم کر دی تاکہ حکومت کے مفادات کے خلاف خبریں چھاپنے پر اخبارات کے مدیروں پر مقدمے چلائے جا سکیں زیا حکومت نے ذرائع ابلاغ پر سختیوں کی انتہا کر دی مثلا انیس سو اٹھتر میں ملک کی تاریخ میں پہلی بار فوجی عدالتوں کے حکم پر صحافیوں کو کوڑے لگائے گئے فوج نے دوسرا کام یہ کیا کہ مذہب کا ڈھونگ رچا کر عوامی حمایت حاصل کرنے کی کوشش کی مذہبی عناصر سے ملی بھگت اور اسلامی کلچر کا پروپیگنڈا کر کے سول سوسائٹی پر فوجی بالادستی کی راہ ہموار کی گئی نازم سلاد جیسے عہدے قائم کر کے اور قانون شریعت اور اسلامی بینکاری جیسے شوشے چھوڑ کر بھٹو اور پیپلز پارٹی کی سیکولر ساخ کو متاثر کرنے کی کوشش کی گئی اس طرح ایک فوجی آمرانہ علامتی قانونی جواز استعمال کرتا رہا یہ جو لکھا ہے وہ میں پڑھ رہا ہوں میرے خیال میں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس طرح ایک فوجی عامر علامتی قانونی جواز استعمال کرتا رہا وٹ ایور دیٹ آگے چلتے ہیں اب سو سے ہو گئے ہیں اوپر صفحے تو ترجمہ کار اور کاتب اور جس شخص نے اس کو متن پڑھنا تھا وہ سارے ستو پی کے سوئے ہوئے لگتا ہے ہر صفحے پہ ایک دو غلطیاں آگے چلتے ہیں ریاستی پروپیگنڈے کے ذریعے بھٹو کی شراب نوشی کو بھی نشانہ بنایا گیا یہ دعوے کیے جاتے رہے کہ فوج نے ریاست کو عیاش قیادت سے نجات دلانے کا بیڑا اٹھایا ہے جو معاشرے کو اسلام سے دور لے جا رہی تھی فوج نے دائیں بازو کے مذہبی عناصر اور سیاسی اور سماجی طور پر پسماندہ ذہنیت رکھنے والوں کو اپنا آلہ کار بنایا یاد رہے کہ انیس سو ساٹھ اور انیس سو ستر کے عشروں کا پاکستان سماجی طور پر نسبتاً زیادہ آزاد خیال تھا مسلم افواج اور دائیں بازو کے مذہبی عناصر کے تعلقات آخر کار افغانستان کی جنگ کے نتیجے میں مزید مضبوط ہو گئے مذہبی جماعتوں کو مدرسے کھولنے کی ترغیب دی گئی اور سوویت حملہ آور افواج کے خلاف لڑنے کے لیے عام لوگوں کو بھرتی کیا جانے لگا شہری علاقوں میں بھی ایسے تاجر اور کاروباری طبقے سے تعلقات استوار کیے گئے جو سماجی طور پر قدامت پرست تھا فوج اور دائیں بازو کے مذہبی عناصر یعنی جماعت اسلامی کے رابطوں سے فوج نے سماجی اور سیاسی طور پر قانونی جواز حاصل کرنے کی کوشش کی ترکی کی مسلح افواج کی طرح پاکستانی فوج معاشی اشرافیہ کے ساتھ سازش کے تحت ایک ایسے بندوبست میں شریک ہوئی جس سے اسے دوام حاصل ہو سکے سلطنت عثمانیہ کی طرح ایک بہت مضبوط انتظامیہ تشکیل دی گئی جو مذہب کی آڑ میں فاشست رویے پروان چڑھاتی تھی تاکہ فوج کے مقابلے میں کوئی آواز نہ اٹھا سکے تاہم مذہبی جماعتوں سے گہرے تعلقات کے باعث فوج کو بھی نقصان اٹھانا پڑا کیونکہ مسلح افواج میں مذہبی رجحانات بہت بڑھنے لگے ضیاء الحق نے فوجی تربیت میں مذہبی تعلیم بھی شامل کر دی اور تمام کمانڈروں سے کہا گیا کہ وہ اپنے افسروں اور سپاہیوں کو نماز کا پابند بنائیں جنرل ضیاء نے تیسرا کام یہ کیا کہ پیپلز پارٹی کی مقبولیت کا توڑ کرنے کے لیے سیاست میں بہت سے نئے چہرے متعارف کرائے تاکہ محنت کش طبقے اور غریب عوام میں بھٹو کی مقبولیت کم ہو اس لیے ضیاء الحق نے سیاست دانوں کی نئی کھیپ تیار کرائی جو فوجی اسٹیبلشمنٹ کی وفادار تھی اس کام کے لیے مقامی حکومتوں کا نیا نظام متعارف کرایا گیا اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ فوج کسی اور ادارے کی نسبت زیادہ چالاکی سے سول سوسائٹی میں سرایت کر سکتی ہے جمہوریت مضبوط کرنے کے بجائے مقامی حکومتوں کے ذریعے پیپلز پارٹی کی قومی سیاست کے جواب میں مقامی سیاست شروع کی گئی مقامی حکومتوں کے انتخابات غیر جماعتی بنیادوں پر کرائے گئے جس سے جماعتی سیاست کمزور ہوئی اور نچلی سطح کے عوامی نمائندے سامنے آئے اس کے علاوہ مقامی حکومتوں کو ترقیاتی رکوم دے کر سیاسی جماعتوں کا روایتی کردار ختم کرنے کی کوشش کی گئی انیس سو پچاسی میں قومی انتخابات بھی غیر جماعتی بنیادوں پر کرائے گئے جس میں زمیندار اور فیوڈل طبقے کے ارکان نے ہی زیادہ نشستیں حاصل کی ان کے علاوہ قبائلی سرداروں اور مذہبی رہنماؤں نے بھی اپنا حصہ حاصل کیا سیاسی نمائندگی میں سوچے سمجھے طریقے سے کوئی تبدیلی نہیں ہونے دی گئی تاکہ حکمران اشرافیہ کے امیدوار سیاسی جماعتوں سے ہٹ کر فوجی اسٹیبلشمنٹ کی طرف آ جائیں اپنی سیاسی بقا کے لیے یہ سیاستدان سیاسی جماعتیں چھوڑ کر اسٹیبلشمنٹ کے حامی ہو گئے ان غیر جماعتی انتخابات سے کمزور سویلین حکومت وجود میں آئی جنرل ضیاء محمد خان جونیجو کو وزیراعظم بنایا اور ایک کمزور پارلیمنٹ سے انیس سو تیہتر کے آئین میں آٹھویں ترمیم منظور کرائی انیس سو پچاسی میں منظور کی جانے والی اس ترمیم کے ذریعے وزیر اعظم کی بجائے صدر مملکت کو مسلح افواج کا سپریم کمانڈر بنایا گیا جس کے پاس یہ اختیار تھا کہ وہ پارلیمنٹ کو برخواست کر سکے علاوہ ازیں پارلیمنٹ کو دھونس، دھمکی اور ترغیبات کے ذریعے اس بات پر آمادہ کیا گیا کہ وہ انیس سو ستتر کے بعد جنرل ضیاء اور اس کے ساتھی جرنیلوں کے تمام اقدامات کو قانونی تحفظ فراہم کرے فوجی قوت نے پارلیمنٹ کے ان ممبروں سے خوب کام لیا جن کے اتنے ذاتی مفادات وجود میں آ چکے تھے جنہیں وہ جمہوریت کی خاطر کھونے پر تیار نہیں تھے جنرل ضیاء نے منتخب نمائندوں کو اپنا سیاسی راستہ منتخب کرنے کا کوئی موقع نہیں دیا یہ بھی تو معصوم چوچے تھے نا فوجین سے جو کہتے ہیں یہ کرتے رہتے ہیں آگے چلتے ہیں جب اپریل انیس سو اٹھاسی میں راول پنڈی کا اوجڑی کیمپ دھماکوں کا شکار ہوا اور اس پر جنیجو نے تحقیقات کا حکم دیا تو جنرل ضیاء الحق کو یہ بات پسند نہ آئی ان دھماکوں میں سینکڑوں بے گناہ لوگ مارے گئے تھے مگر جنرل ضیاء تحقیقات نہیں کرانا چاہتا تھا جنرل ضیاء کو جنیجو کی افغان پالیسی پر بھی اعتراض تھا اس لیے ضیاء نے جنیوجو کی حکومت مئی انیس سو اٹھاسی میں بدعنوانی کے الزامات لگا کر برطرف کر دی جنرل ضیاء کے دور میں فوج نے سیاسی جماعتوں کے خلاف اپنے جاسوسی کے ادارے خوب استعمال کیے انیس سو اسی کے عشرے میں آئی ایس آئی افغان جنگ کے تفیل بہت مضبوط ہو گئی تھی پھر اس نے اسلامی جمہوری اتحاد اور مہاجر قومی موومنٹ جیسی جماعتیں بھی پیپلز پارٹی کے مقابلے میں کھڑی کی فوج نے مذہب اور لسانیت کو سیاسی گروہ بندیوں کے لیے استعمال کیا جس سے فوج کا سیاسی کنٹرول مزید مضبوط ہوا ایم کیو ایم اور آئی جے آئی نے نہ صرف پیپلز پارٹی کا مقابلہ کیا بلکہ ایم کیو ایم پر تو سندھ میں تشدد کا الزام بھی لگایا جاتا ہے جنرل زیان نے چوتھا کام یہ کیا کہ اپنی حکومت کے ساتھ دیگر طبقوں کو ملایا بڑے کاروباری لوگ جو بھٹو کی قومی ملکیت والی پالیسیوں سے متاثر ہوئے تھے انہیں فوج نے ساتھ ملایا اور مراعات دیں بڑے کاروباری اداروں کی مضبوطی فوج کے اندرونی اور بیرونی جنگی کاوشوں کے لیے بڑی معاون تھی بی سی سی آئی کے آغا حسن آبدی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اس دور میں فوجی ساز و سامان کی خریداری میں اہم کردار ادا کرتے رہے سیٹھ عابد کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ اس نے جوہری پروگرام کا ساز و سامان حاصل کرنے میں فوج کی مدد کی ان جیسے کاروباری افراد نے فوج سے بہت فائدے بھی اٹھائے جنرل ضیاء نے بھٹو کے ریاستی ملکیت میں لیے گئے ادارے واپس کرنے شروع کر دیے اور اس سے کاروباری طبقے کو بہت فائدہ پہنچا فوجی حکومت نے کاروباری طبقے کی مدد کر کے دراصل بھٹو کی اس طبقے میں غیر مقبولیت سے فائدہ اٹھایا کیونکہ بھٹو کی اصل مقبولیت مزدوروں اور طلبہ تنظیموں میں تھی تاجروں اور بڑے کاروباری طبقوں سے اتحاد کر کے فوج نے پیپلز پارٹی کا متبادل تیار کرنے کی کوشش کی اس کی ایک مثال نواز شریف کی ہے جو انیس سو نوے کے اشرے میں دو بار وزیر آزم رہے نواز شریف کا خاندان اتفاق گروپ کے نام سے صنعتیں اور دیگر کاروبار چلاتا تھا جسے فوج نے دوبارہ مدد دے کر اس کے پیروں پر کھڑا کیا شریف خاندان کے سربراہ میاں محمد شریف کے بڑے فرزند میاں نواز شریف نے پنجاب اور پھر قومی سیاست میں اسی طرح قدم جمائے جس طرح ایوب خان کی زیر سرپرستی ذوالفقار علی بھٹو نے جمائے تھے نواز شریف کو زمیندار اور فیوڈل طبقے کا اثر کم کرنے کے لیے استعمال کیا گیا جس کی حمایت پی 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 کے ساتھ تھی تمام فوجی حکومتیں ایسے سیویلین چہرے سامنے لاتی ہیں جو فوجی اقتدار کو قانونی جواز فراہم کر سکیں اور اس کے متبادل کے طور پر اس وقت کام کر سکیں جب فوج کے بڑے حصے کو اپنی بیرکوں میں واپس جانا پڑے اس کے علاوہ فوج کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ اپنی سیاسی طاقت اور کردار کو مضبوط کرنے کے لیے قانونی اور آئینی ڈھانچے میں مطلوبہ ترامیم کی جاتی رہے زیا حکومت نے بھی ماورائے آئین اقدامات کرتے ہوئے دسمبر 1984 میں ریفرنڈم کرایا تاکہ عوامی حمایت کا ڈرامہ رچائے جا سکے ضیاء نے اس صدارتی ریفرنڈم میں عوامی حمایت حاصل کرنے کے لیے اسلام کو بطور ڈھال استعمال کیا جنرل ضیاء کے صدارتی ریفرینڈم کا سوال ایسے الفاظ پر مشتمل تھا کہ اگر عوام اسلام کی حمایت کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جنرل ضیاء اگلے پانچ سال تک صدارتی عہدے پر براجمان رہیں گے ایوب خان کی طرح جنرل ضیاء الحق نے بھی فوجی حکومت کے لیے عوامی حمایت کا سوانگ بھرا انیس سو اسی کے اشرے میں بھی فوج نے انیس سو ساٹھ کے اشرے کی طرح اپنے اقتدار کو دوام دینے کی کوشش کی ضیاء اپنی وردی میں ہی صدر بن گئے تاکہ فوج سے ان کا تعلق برقرار رہے جنرل ضیاء الحق کسی بھی قیمت پر اقتدار چھوڑنا نہیں چاہتے تھے لیکن بالآخر سترہ اگست انیس سو اٹھاسی کو طیارے کے ایک پراسرار حادثے میں ان کی موت ہو گئی حادثے کی تحقیقات کو منظر عام پر نہیں لایا گیا اور نہ ہی اس بات کا کوئی ثبوت ملا کہ شاید اعلیٰ فوجی قیادت میں بے چینی کے باعث حادثہ جان بوجھ کر کرایا گیا ہو فوجی قیادت کبھی بھی اپنے سربراہ کے اقتدار کو کھلم کھلا نہیں للکارتی جنرل ضیاء کے اپنی مذہبی رجحانات تو تھے ہی لیکن اس کے علاوہ مذہبی جماعتوں سے تعاون بھی وقت کی ضرورت بن گیا جنرل ضیاء نے مذہبی جماعتوں کو اپنے سویلین چہرے کے طور پر استعمال کیا اور مذہب کی آڑ میں پارلیمانی جمہوریت کے نظام کو کھوکھلا کر دیا کہا جاتا ہے جنرل ضیاء شرع قوانین استعمال کر کے خلافت کی کوئی جدید شکل قائم کرنا چاہتا تھا جس میں منتخب نمائندوں کی بجائے ایک شخص مقتدر ہوتا ہے ان ریشہ دوانیوں کے باوجود فوجی حکومت کو مزید قانونی اور آئینی راستوں کی ضرورت تھی تاکہ دفاعی انتظامیہ کے مفادات کا مستقل تحفظ کیا جا سکے ظاہر ہے کہ فوج صرف سالس کے طور پر نہیں رہنا چاہتی تھی حالانکہ سیاست دانوں اور سول سوسائٹی کے بہت سے لوگوں نے فوج کو پیپلز پارٹی کا متبادل فراہم کرنے کی کوشش کی تھی مگر ہوا یہ کہ نئے سیویلین چہرے پیپلز پارٹی کا متبادل تو تھے مگر وہ عوام کے لیے فوج سے زیادہ قابل قبول ہو گئے اور فوج ان پر بھی بھروسہ کرنے سے کترانے لگی انیس سو تیہتر کے آئین میں آٹھویں ترمیم کر کے فوج کو تحفظ فراہم کرنے کی کوشش کی گئی اس کے تحت صدر کو حکومتیں برطرف کرنے کا اختیار مل گیا اور وہ مسلح افواج کے سپریم کمانڈر بننے کے علاوہ تینوں افواج کے سربراہ اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا تقرر بھی کر سکتے تھے دفعہ اٹھاون دو بی جس کے تحت صدر حکومت کو برطرف کر سکتے تھے ایک متنازع فی دفعہ تھی لیکن یہ فوجی مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے انتہائی مؤثر تھی اس ترمیم کے مطابق وزیر اعظم کے کہنے پر صدر قومی اسمبلی تحلیل کر دے گا اور قومی اسمبلی اگر پہلے تحلیل نہیں ہوئی تو وزیر اعظم کے مشورے کے اٹھالیس گھنٹے بعد خود بخود تحلیل ہو جائے گی ذیلی دفعہ دو کے باوجود صدر اپنی ثوابدید پر بھی قومی اسمبلی کو تحلیل کر سکتا تھا اگر اس کے خیال میں ایسی صورت پیدا ہو گئی ہو کہ حکومت کو آئین کے مطابق چلانا ممکن نہ رہا ہو اور عوام کی رائے طلب کرنا ضروری ہو گیا ہو ضروری کو ضرور لکھا ہوا ہے آنے والے برسوں میں پانچ مرتبہ منتخب حکومتوں کو بدعنوانیوں کے الزامات لگا کر برطرف کیا گیا اور ایسا ایک بار بھی وزیر اعظم کے کہنے پر نہیں کیا گیا منتخب وزیر اعظم طاقت کا مرکز ہوتا تھا جسے قابو میں کرنے کے لیے صدر کو یہ اختیار دیا گیا جنرل ضیاء نے اپنے من پسند وزیر اعظم محمد خان جونیجو کی پارلیمنٹ سے یہ متنازع ترمیم منظور کرائی جس سے جمہوری عمل ہمیشہ کے لیے کمزور ہو گیا اس قانون کے طفیل اب فوج کو بار بار شبخون مار کر اقتدار پر قبضہ کرنے کی ضرورت نہیں رہی بلکہ فوجی جنرل اس صدر پر جو فوجی نہ ہو دباؤ ڈال کر منتخب حکومتیں برخاست کرا سکتے تھے صرف انیس سو نوے کے اشرے میں چار حکومتیں برطرف کی گئیں حالانکہ فوج کا سربراہ براہ راست اقتدار پر قابض نہیں تھا اقتدار میں فوج کے کردار کو مزید مستحکم کرنے کے لیے قومی سلامتی کونسل بنائی گئی ترکی کے ماڈل پر مبنی اس کونسل کا کردار مشاورتی نوعیت کا تھا جس کے مشورے سے ہنگامی حالات نافذ کیے جا سکتے تھے اور گو کہ جنرل ضیاء نے یہ کونسل نہیں بنائی تھی پھر بھی سن دو ہزار چار میں یہ کونسل بالآخر تشکیل دے دی گئی اس طرح فوجی افسروں نے سویلین قیادت کے مقابلے میں خود کو مضبوط کر لیا اور جمہوری اداروں کی قربانی دے دی گئی انیس سو ستتر سے انیس سو اٹھاسی تک کا دور وہ ہے جس میں فوج نے ریاست پر اپنی بالادستی دوبارہ قائم کی جنرل ضیاء الحق نے قومی سلامتی کونسل کے قیام پر غالباً دو وجوہ کی بنا پر زور نہیں دیا پہلی تو یہ کہ قومی اسمبلی نے انیس سو تیہتر کے آئین میں متنازع ترمیم کی منظوری کے لیے قومی سلامتی کونسل قائم نہ کرنے کی شرط رکھتی تھی اس ترمیم کے ذریعے مسلح افواج کے مفادات کا تحفظ کیا جا سکتا تھا دوسری وجہ غالباً یہ تھی کہ جنرل ضیاء کے لیے اب بین الاقوامی ماحول پہلے کی طرح سازگار نہیں رہا تھا اور مسلح افواج کی قوت میں مزید اضافے کی کوشش کرنا خاصا مشکل تھا اپریل انیس سو اٹھاسی میں جنیوا معاہدے پر دستخط کے بعد سوویت افواج افغانستان سے نکلنا شروع ہو گئیں اور پاکستان کی اہمیت فرنٹ لائن ریاست کے طور پر نسبتاً کم ہو گئی نتیجہ یہ ہوا کہ اب پاکستانی فوج امریکہ کے لیے اتنی کارآمد نہیں رہی اب امریکہ افغانستان میں مزید مداخلت نہیں چاہتا تھا چنانچہ اس نے پاکستان کی سول حکومت سے بات چیت شروع کی جنیجو حکومت نے سوویت افواج کے انخلا کے لیے امریکہ سے تعاون کیا اور جنیوا معاہدے پر دستخط کر دیے جس سے پاکستانی فوج خوش نہیں تھی کیونکہ فوج اپنے معاملات میں سول مداخلت برداشت نہیں کر سکتی تھی دراصل جنیوا معاہدے پر دستخط کر کے جنیجو حکومت نے امریکہ کو خوش کیا تھا جس سے حکومت کا اعتماد بڑھ رہا تھا امریکہ نے بڑے عرصے بعد پاکستان میں فوج پر سویلین حکومت کو ترجیح دی تھی کیونکہ اب سوویت انخلاء کے بعد امریکہ کی پالیسی بدل رہی تھی ان حالات میں جنرل ضیاء الحق قومی سلامتی کونسل کو سویلین حکومت پر تھوپنے کی طاقت سے محروم تھے یاد رہے کہ جنرل ضیاء نے جنیوا معاہدے کی مخالفت کی تھی کیونکہ ان کے خیال میں افغانستان کے مستقبل کے بارے میں پاکستانی خدشے دور نہیں کیے گئے تھے اس طرح جنرل ضیاء الحق نے انیس سو اٹھاسی میں اپنی موت سے پہلے پاک امریکہ اتحاد میں دراڑیں پڑتی دیکھ لی تھی انیس سو اسی کے عشرے میں امریکہ نے پاکستان میں حکمران فوج کو بڑی مدد دی تھی ریگن انتظامیہ نے پاکستان کو دو امدادی منصوبوں کے تحت بل ترتیب تین اشاریہ دو ارب امریکی ڈالر ایک سو پچاس اشاریہ چھے ارب پاکستانی روپے دیئے پاکستان کو جدید ترین ایف سولہ تیارے بھی دیے گئے اور اے ویکس تیارے بھی فراہم کرنے کی بات کی گئی اگرچہ اے ویکس ٹیکنالوجی نہیں دی گئی پھر بھی مجموعی فوجی تکنیکی اور مالیاتی تعاون سے پاکستانی فوج کی صلاحیت نہ صرف داخلی طور پر بلکہ پورے خطے میں خاصی بہتر ہو گئی انیس سو اسی کے اشرے میں امریکہ اور پاکستان کا باہمی تعاون اس قدر تھا کہ کہا جانے لگا کہ پاکستان کو چلانے والے اللہ آرمی اور امریکہ ہیں یہ رشتہ انیس سو اسی میں رونلڈ ریگن کے انتخابات جیتنے سے شروع ہوا اور اس سے پاکستانی فوج نے خوب فائدہ اٹھایا دسمبر انیس سو اناسی میں سوویت یونین کے افغانستان پر حملے کے باعث جنرل ضیاء الحق جو کبھی قابل نفرت تھے اچانک امریکہ اور مغربی دنیا کے منظور نظر بن گئے انیس سو اسی سے قبل امریکہ اور پاکستان کے تعلقات سرد مہری کا شکار تھے مگر افغانستان پر سوویت حملے نے صورتحال بدل دی اور پاکستان کے فوجی آمیر کے دن پھر گئے انیس سو اٹھاسی میں عام انتخابات کے بعد پاکستان میں جمہوریت بحال کر دی گئی اور پیپلز پارٹی اقتدار میں واپس آ گئی تاہم متنازع دفعہ اٹھاون دو بی نے ضیاع کی موت کے بعد بھی فوج اور سیاسی طبقوں کے درمیان کشیدگی برقرار رکھی تکلیف دہ شراکت داری انیس سو اٹھاسی تا انیس سو ننانوے نومبر انیس سو اٹھاسی میں ہونے والے انتخابات کے بعد ایک نازک سی جمہوریت کا آغاز ہوا اور اس دور میں جلدی جلدی حکومتیں بدلتی گئیں ان دس برسوں میں پاکستان نے آٹھ وزیر اعظم دیکھے جن میں چار نگران وزیر اعظم بھی شامل تھے ایک نگران وزیر اعظم کو عالمی بینک سے بلایا گیا تاکہ وہ تین ماہ کے لیے ملک کو چلائیں فوج پس پردہ رہ کر ہر دو سال بعد سیاسی نظام سے چھڑ چھاڑ کرتی رہی خاص طور پر جب بھی سویلین حکومت نے دفاعی انتظامیہ کے اختیارات کو ذرا سا بھی للکارنے کی کوشش کی مثلا فوج پر الزام ہے کہ اس نے بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کی پہلی حکومتوں کو اس لیے برطرف کرایا کہ وہ فوج کی بالادستی کو للکارنے کی کوشش کر رہے تھے انیس سو نوے میں جب فوج نے بے نظیر حکومت کو برطرف کرنے کی سازش کی تو بے نظیر بھٹو بالکل بے بس نظر آئیں اور ان کی حکومت کو ایک انقلاب کی شکل میں بدل دیا گیا فوج سے ایسے مسائل کی وجہ سے وہ مشکل کا شکار ہوئیں کہ وہ کور کمانڈروں اور جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے سربراہ کے تقرر میں دخل دینا چاہتی تھیں انہوں نے آئی ایس آئی کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل حمید گل کی جگہ اپنی مرضی کے میجر جنرل شمس الرحمان کلو کو تعینات کیا اس سے فوج خوش نہیں ہوئی اور اس نے جوابی کاروائی کر ڈالی کہا جاتا ہے اعلی فوجی قیادت اپنے معاملات میں بے نظیر کی مداخلت سے خوش نہیں تھی اور اس نے سول حکومت کے خلاف آئی ایس آئی کو استعمال کیا فوج کے سربراہ جنرل اسلم بیگ اور آئی ایس آئی کے سربراہ جنرل اسد دورانی نے ایک نجی بینک سے چھ کروڑ روپے ایک اشاریہ صفر تین ملین امریکی ڈالر حاصل کر کے مس بھٹو حکومت کی برطرفی کے منصوبے پر خرچ کیے یہ رقم آئی ایس آئی کو دی گئی تاکہ وہ سیویلین حکومت کے خاتمے کے لیے استعمال کرے بعد میں فوج نے صدر اور وزیر اعظم کے درمیان بحران میں ثالثی کا کردار ادا کیا فوج کی مداخلت سے ہی بے نظیر بھٹو کے جانشین نواز شریف کو برطرف کیا گیا فوج نے صدر غلام اسحاق خان کو تیار کیا کہ وہ وزیر اعظم نواز شریف کو استیفے پر مجبور کریں لیکن سپریم کورٹ نے صدر کی طرف سے نواز شریف کی برطرفی کو غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دیا جس سے ایک شدید سیاسی بحران پیدا ہوا فوج کے سربراہ نے ایک ریفری یا سالس کی طرح غلام اسحاح خان اور نواز شریف دونوں کو استیفے پر مجبور کر دیا یہ محض ساکھ بحال رکھنے کی ایک کوشش تھی جسے فوج نے بحران کو حل کرنے کے لیے استعمال کیا تھا ایسا لگتا ہے کہ سیاستدانوں نے پچھلے تجربات سے کچھ نہیں سیکھا ظلفکار بھٹو کے حشر سے ہی کوئی عبرت حاصل کی ہر سویلین حکومت خود کو اپنے پیش راؤ سے زیادہ چالاک سمجھ کر جرنیلوں کو زیادہ سے زیادہ معاشی ترغیبات اور مواقع فراہم کرتی رہی ان دس برسوں میں حکومتوں نے فوج کو بار بار اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی ریٹائرڈ جنرل طلب مسعود کے مطابق سیاستدان اپنے مخالفین کے خلاف فوج کو استعمال کرتے رہے جس سے مسلح افواج کی سیاست میں حوصلہ افزائی ہوتی رہی اب سوال یہ ہے کہ کیا سیاستدان سیاسی سوجھ بوجھ سے بالکل آ رہی تھے کیا بے نظیر بھٹو اور نواز شریف دونوں مل کر کوئی سیاسی ضابطہ اخلاق نہیں بنا سکتے تھے جس کی مدد سے فوج کو سیاست سے دور رکھا جا سکتا سیاسی قیادت فوج کو سیاسی و معاشی ترغیبات کیوں دیتی رہی ان سوالوں کے دو ممکنہ جواب دیے جاتے ہیں پہلا اور فوج کا پسندیدہ جواب تو یہ ہے کہ سیاست دانوں کی نا اہلی کے باعث سیاسی بحران پیدا ہوتے ہیں ملک کو لاحق تمام بیماریوں کے ذمہ دار سیاستدان اور سول سوسائٹی ہیں مسلح افواج کے بہت سے جونیئر آفیسر بھی یہی سمجھتے ہیں کہ سیاست دانوں کی نااہلی اور لالچ سے ملک کو بچانے کے لیے فوج مداخلت پر مجبور ہوتی ہے فوج کے سویلین پٹھو بھی اسی رائے کے حامل ہیں مثلاً نواز شریف کی دوسری حکومت میں وزیر اطلاعات رہنے والے مشاہد حسین پرویز مشرف کے ساتھ شامل ہونے کے بعد کہتے ہیں کوٹ دونوں طرف کے سیاستدان گروہ بندیوں کا شکار رہے ہیں اور وہ صرف اسی وقت صحیح رویوں کا مظاہرہ کرتے ہیں جب فوج انہیں ایسا کرنے پر مجبور کرتی ہے سیاستدانوں کی اپنی ساکھ بہتر بنانے کے لیے ضروری ہے کہ وہ خود ہی باہمی تصفیہ کر لیا کریں تاکہ انہیں اوپر سے ڈنڈا نہ مارنا پڑے اینڈ کوٹ گو کہ مشاہد حسین کے اس بیان کو مشرف حکومت کے دباؤ کا نتیجہ کہا جا سکتا ہے پھر بھی اس سے ملک کے سیاستدانوں کی کارکردگی کا معیار جانچا جا سکتا ہے فوجی افسر شاہی کا خیال ہے کہ چونکہ سیاستدانوں کو ریاستی نظم و نسق کی مناسب تربیت نہیں دی جاتی اس لیے وہ بالکل نااہل ہوتے ہیں مشرف کے قائم کردہ قومی تعمیر نو بیورو کے سابق سربراہ جنرل تنویر نقوی کا کہنا ہے جب میں قومی تعمیر نو بیورو کا سربراہ بنا تو بہت سے لوگوں اور اداروں سے ملا تاکہ ان کے بہترین طور طریقے جان سکوں انہوں نے مجھے بتایا کہ مختلف سیاسی جماعتیں ارکان پارلیمنٹ کے لیے تعلیم و تربیت کا باقاعدہ بندوبست کرتی ہیں جرمنی میں پارلیمنٹ کا ہر رکن تربیت حاصل کرتا ہے میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو اقتدار میں آنا چاہتے ہیں انہیں اقتدار کے لیے خود کو تیار بھی کرنا چاہیے اس تعلیم و تربیت کی کمی کے باعث وہ اخلاقی اور ذہنی طور پر اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر پاتے ہمیں پارلیمنٹ کے ارکان کی تعلیم و تربیت میں وسائل لگانے ہوں گے تاکہ مسلح افواج پر سویلین بالادستی قائم رہ سکے اینڈ جنرل تنویر نقوی کے یہ خیالات فوجی افسروں کے احساس برتری کی عکاسی کرتے ہیں جس کے باعث وہ سویلین لوگوں کو اپنے سے کم تر سمجھتے ہیں فوج کے تعلقات عامہ کے ادارے آئی ایس پی آر کے سابق ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل راشد قریشی کا کہنا ہے کہ ایک اوسط درجے کا فوجی افسر ایک اوسط درجے کے سول افسر سے بہت بہتر اور زیادہ ذہین ہوتا ہے اور سیاست دانوں کے مقابلے میں تو وہ کہیں زیادہ بہتر کام کر سکتا ہے اینڈ کوٹ چونکہ سیاست دان مسلح افواج کو قابو میں نہیں رکھ سکتے اس لیے فوجی افسروں کو یہ یقین ہو گیا ہے کہ ان کی تنظیمی تربیت اور نظم و ضبط کی بدولت وہ سیاستدانوں کی نسبت بہت بہتر طریقے سے ریاست کے معاملات چلا سکتے ہیں فوجی حکومتوں سے فائدے اٹھانے والے سیویلین اعلی کار بھی یہی راہ گلابتے ہیں مثال کے طور پر قومی اسمبلی میں خواتین کی نشستوں پر نامزد کی جانے والی رکن اسمبلی نامزدگی کا یہ طریقہ مشرف نے متعارف کرایا تھا دونیا عزیز کے خیال میں فوج بہت زیادہ منظم اور مستعد ہوتی ہے جبکہ سیاستدان اپنے مقاصد کے لیے پرخلوص نہیں ہوتے ان کے علاوہ کراچی کی معروف کاروباری شخصیت رزاق طبع کے خیال میں سیاستدانوں کی نااہلیت کی اصل وجہ ان میں تعلیم کی کمی ہے بہرحال درج بالا نقطہ نظر پر بہت سے سوالات اٹھائے جا سکتے ہیں اور اس دعوے کے دفاع میں کافی ثبوت موجود نہیں ہیں آخر پاکستان کے جیسے دیگر ملکوں میں بھی تو جمہوریت چل رہی ہے مثلا ہمسایہ ملک بھارت کی تاریخ بھی کم و بیش پاکستان جیسی ہی ہے لیکن وہاں تو فوج تمام بحرانوں کے باوجود سیاست دانوں کے کام خود کرنے کی کوشش نہیں کرتی گو کہ بھارتی افواج بھی داخلی تنازوں سے نبٹتی ہے اور سویلین حکام سے ناخوش بھی رہتی ہے لیکن پھر بھی بھارت کی سیاسی اور فوجی قیادت فوج کو سویلین حکام کی ماتحتی میں ہی رکھتی ہے پاکستانی مسلح افواج کے افسروں کے خیال میں بھارتی سیاستدان اپنے ملک سے زیادہ مخلص ہیں بھارت کے فوجی افسر بھی اپنے ملک میں جمہوری اصولوں کی پاسداری کرتے ہیں مثلاً بھارتی فوج کے سربراہ جنرل مانک شاہ نے وزیر اعظم اندرا گاندھی کے نافذ کردہ ہنگامی حالات میں ان کی مدد کرنے سے صاف انکار کر دیا تھا ایک اور مثال یہ ہے کہ بھارت کے زیر اہتمام کشمیر میں اعلیٰ فوجی قیادت نے فوجی افسروں کو زیادہ اختیارات دینے سے اس لیے انکار کر دیا کہ وہ فوج کو غیر سیاسی رکھنا چاہتے تھے دلچسپ بات یہ ہے کہ پاکستان میں فوج نے سیاسی تربیت بھی شروع کر دی مشرف حکومت نے نیشنل ڈیفنس کالج میں سیاست دانوں صحافیوں سول ملازمین اور کاروباری افراد کے لیے قومی سلامتی کے موضوع پر ورکشاپ کرائے اور خواتین ارکان اسمبلی کے لیے ایک سیاسی اسکول کھولنے کی تجویز پر بھی سنجیدگی سے غور کیا گیا ان لوگوں کو صاف ستھرے فوجی ماحول میں اہم موضوعات پر لیکچر دیے گئے مقصد یہ تھا کہ شرکا فوج کی برتری کا قائل ہو جائیں پاکستان مسلم لیگ کاف کی رکن اسمبلی آسی عظیم کے مطابق اس طرح کے ورکشاپ میں شرکت کرنے والے ارکان اسمبلی میں سے نوے فیصد پارلیمانی طور طریقوں سے واقف نہیں تھے ایسا کرتے ہوئے یہ بات نظر انداز کر دی جاتی ہے کہ سیاست دانوں کی ذہنی نشو و نما روکنے کی ذمہ داری فوج پر بھی آئد ہوتی ہے فوج خود مطلق العینیت کی حوصلہ افضائی کرتی ہے اور سیاسی جماعتیں فوج کے زیر سایہ رہنے پر مجبور ہوتی ہیں ان مطلق العین رویوں کے باعث صرف تربیتی ورکشاپوں سے کوئی فائدہ ممکن نہیں جسٹس ساجدہ ریزوی کے مطابق سیاست میں فوج کا کردار اس لیے کم نہیں کیا جا سکتا کے اشرافیہ اور فوج کے مفادات ایک ہی ہوتے ہیں ایک متبادل نکتہ نظر کے مطابق جسے امریکہ کے تحفظاتی ماہر ڈاکٹر ایشلی ٹیلس نے پیش کیا ہے پاکستان کے سیاسی بحرانوں کی اصل وجہ یہ ہے کہ سیاست دانوں کی نظر وسیع نہیں ہوتی اور وہ ایک بہت محدود بصیرت کے حامل ہوتے ہیں اس محدود بصیرت کے باعث سیاستدان اپنے ذاتی مفادات سے پرے نہیں دیکھ سکتے جبکہ ضرورت وہ سطح نظری کی ہوتی ہے تاکہ ملکی حالات کو علاقائی اور عالمی پس منظر میں دیکھا اور سمجھا جا سکے ٹیلس کے مطابق اس کوتاہ نظری کی ایک وجہ فوج کی مسلسل حکمرانی ہے سال ہا سال کی فوجی بالدستی کے باعث سیاسی قیادت مستقبل میں دور تک دیکھنے کی صلاحیت سے محروم ہو چکی ہے یعنی سیاستدان خود اپنے مطلق العین رویوں کے باعث بھی فوج کو پیچھے ہٹانے کی منصوبہ بندی نہیں کر پاتے یہ نقطہ نظر پاکستانی سیاست کو صرف ایک جہت سے دیکھتا ہے چونکہ فوج مسلسل سول حکام کے پیچھے لگی رہتی ہے اس لیے سیاستدان نہ تو سیاسی صورتحال میں استحکام لا پاتے ہیں اور نہ ہی طویل مدت کی منصوبہ بندی کرتے ہیں بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کی برطرفیوں سے بھی یہی ظاہر ہوتا ہے گو کہ نواز شریف جنرل ضیاء الحقی کی پیداوار تھے اور انہیں فوج نے انیس نوے میں بے نظیر کے متبادل کے طور پر اقتدار سونپا پھر بھی انیس سو میں ان کی معذولی فوج کے سربراہ سے اختلافات کے باعث ہوئی جس کا تعلق کویت پر عراقی حملے کے خلاف امریکی کارروائی سے تھا فوج اور نواز شریف کے درمیان ایم کیو ایم کے خلاف فوجی آپریشن پر بھی اختلافات تھے کیونکہ ایم کیو ایم حکمران جماعت کی اتحادی تھی ظاہر ہے کہ فوج کے فیصلوں پر ہی حمل ہوتا رہا اور حکومتیں برطرف ہوتی رہیں اس لیے ضیاء الدین جیسے تجزیہ نگاروں کے خیال میں سیاسی حکومتوں کے پاس کام کرنے کے مواقع ہی نہیں ہوتے بینظیر بھٹو انیس سو میں دوبارہ اقتدار میں آئیں لیکن انیس سو میں دوبارہ برطرف کر دی گئیں ان کی حکومت کے ابتدائی برسوں کی مایوس کن معاشی کارکردگی اور ان کے شوہر پر بدعنوانی کے الزامات نے سربراہ حکومت کے طور پر ان کی ساکھ کو شدید نقصان پہنچایا اس بار انہوں نے فوج سے ٹکر بھی نہیں لی تھی اور کشمیر جیسے مسائل پر فوج کی ہاں میں ہاں ملائی تھی لیکن پھر بھی برطرفی سے نہ بچ سکیں حقانی کے خیال میں ان کی برطرفی کا سبب مذہبی قوتوں کی طرف سے ان کی مخالفت بھی تھی اور فوج کا یہ خیال بھی کہ وہ امریکہ سے مزید امداد حاصل نہیں کر سکتی افغانستان اور جوہری ہتھیاروں کے پھیلاؤ سے متعلق امریکی اور پاکستانی حکومتیں اختلاف رائے رکھتی تھیں بے نظیر کے دوسرے دور حکومت میں امریکہ نے براؤن ترمیم یا براؤن امینڈمنٹ منظور کی جس کے تحت مزید ہتھیار اور فاضل پرزاجات پاکستان کو دیے جا سکتے تھے لیکن اس ترمیم کے باوجود دو طرفہ تعلقات میں سرد مہری رہی انیس سو نوے اور پھر انیس سو چھانوے میں بے نظیر حکومت کا برطرف کیا جانا فوج کی طرف سے لڑاؤ اور حکومت کرو کی پالیسی کا حصہ تھا بے نظیر کے وزیراعظم ہونے کے باوجود مرکز اور صوبہ سندھ میں فوج نواز شریف کی مسلم لیگ کو استعمال کرتی رہی اس کے علاوہ جب فوج نواز شریف سے ناخوش ہوتی تو بے نظیر متبادل کے طور پر حاضر تھی فوج کے جاسوسی کے ادارے سیاسی فریقین کے درمیان اختلافات پڑھاتے رہتے ان اداروں کی مضبوطی کا سبب علاقائی اور عالمی صورتحال میں ان کا کردار بھی تھا ان دس برسوں میں آئی ایس آئی اور دیگر ادارے سیاستدانوں کی خرید و فروخت میں اہم کردار ادا کرتے رہے جس سے سیاسی و معاشی بدعنوانیوں میں بہت اضافہ ہوا اس پر تر یہ ہے کہ سیاسی حکومتوں کو برطرف کرتے ہوئے ان پر مالیاتی بد انتظامیوں کے الزامات لگائے جاتے تھے اس دوران خود فوج نے سیاسی نظام کو اپنے ہاتھ میں رکھا اور سیاست دانوں کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کرتے ہوئے اپنی طاقت مضبوط رکھی استحکام اقتدار انیس سو ننانوے تا دو ہزار پانچ انیس سو ننانوے میں بچے کھچے سویلین اقتدار کا بھی خاتمہ ہو گیا اور فوج ایک بار پھر مصند اقتدار پر براجمان ہو گئی اس دوران فوج نے مزید قانونی اور آئینی جوڑ توڑ کے ذریعے سیاسی قوتوں کو بہت پیچھے ہٹا دیا نواز شریف انیس سو ستانوے میں اقتدار میں آنے کے بعد فوج کے سربراہوں سے براہ راست متصادم ہوئے پہلے جنرل جہانگیر کرامت کو برطرف کیا اور پھر فوج کے نئے سربراہ جنرل پرویز مشرف کو برطرف کرنے کی کوشش کی بعد میں نواز شریف پر سری لنکا سے آنے والے پی آئی اے کے طیارے میں سوار مسافروں کی زندگیاں خطرے میں ڈالنے کا الزام لگایا گیا اس طیارے میں فوج کے سربراہ جنرل پرویز مشرف بھی سوار تھے اور مبینہ طور پر نواز شریف نے اس طیارے کو کراچی میں اترنے سے روکا اس سے قبل نواز شریف نئے فوجی سربراہ کی تقرری کا اعلان کر چکے تھے لیکن نواز شریف کے مخالف چند کور کمانڈروں نے مشرف کی حمایت میں نواز شریف کا تختہ الٹ دیا اور اس طرح فوج دوبارہ براہ راست مسند اقتدار پر بیٹھ گئی نواز شریف کی حکومت کے آخری دنوں میں فوج اور سویلین حکام کے درمیان بالادستی کی شدید جنگ چل رہی تھی وزیر اعظم انیس سو ستانوے کے عام انتخابات میں دو تہائی اکثریت حاصل کر کے تیہتر کے آئین کی دفعہ اٹھاون دو بھی ختم کر چکے تھے اس کے علاوہ مشرف سے پہلے جنرل جہانگیر کرامت کو ہٹا کر اور جنرل پرویز مشرف کو فوج کا سربراہ بنا کر نواز شریف سمجھنے لگے کہ وہ فوج کی قوت کم کر سکتے ہیں جہانگیر کرامت نے قومی سلامتی کونسل کے قیام سے متعلق ایک بیان دیا تھا جس سے نواز شریف ناخوش تھے کیونکہ ایسی کونسل فوج کو مستقل سیاسی کردار دے سکتی تھی نواز شریف کا کہنا تھا کہ وہ فوج میں اس طریقے کو صحیح نہیں سمجھتے کہ فوج کے سربراہ کے لیے صرف دو تین اعلیٰ ترین جرنیلوں پر غور کیا جائے جبکہ دیگر کمانڈروں کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے مشرف کا تقرر اس لیے کیا کہ وہ مشرف کو اپنا وفادار سمجھتے تھے نواز شریف نے مشرف کو نہ صرف بری فوج کا سربراہ بنایا بلکہ جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے سربراہ کا عہدہ بھی دے دیا ایڈمرل فصیح بخاری جو بحریہ کے سربراہ ہونے کے علاوہ سینئر ترین کمانڈر تھے انہوں نے خود کو نظر انداز کیے جانے پر استفیٰ دے دیا تاہم نواز شریف نے فوج کو قابو میں رکھنے کے سلسلے میں اپنی اہلیت کا غلط اندازہ لگایا انہوں نے سیاسی خود مختاری کا دفاع کرنے میں فوج کی قوت کا بھی غلط اندازہ لگایا انیس سو ننانوے کے آنے تک فوج ایک خود مختار طبقے کی شکل اختیار کر چکی تھی جب مشرف نواز شریف کے قابو میں نہیں آئے تو انہوں نے جنرل ضیاء الدین کو فوج کا سربراہ نامزد کر دیا جنرل بٹ سینئر جرنیل تو تھے لیکن وہ فوج کے لڑنے والے شعبے سے نہیں تھے اور ان کے تقرر سے فوج کے عام طریقہ کار کی نفی ہو رہی تھی نواز شریف اور مشرف کے درمیان تنازع کی ایک وجہ یہ تھی کہ نواز شریف فوج کو اعتماد میں لیے بغیر بھارت سے امن مذاکرات کر رہے تھے جس سے فوج بڑی ناخوش تھی حکومت نے بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپائی کے لیے سرحد پر استقبالیہ تقریب کی اور پھر مشہور اعلان نامہ لاہور پر دستخط ہوئے اس کے مطابق دونوں ممالک نے تمام متنازعہ معاملات پر جامع مذاکرات کرنے اور باہمی تجارت و سیاحت میں فروغ کی طرف قدم بڑھائے مشرف نے اس تقریب میں شرکت سے انکار کر کے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا واجپائی کے دورے کے بعد پاکستان کی سویلین حکومت کو اس وقت خفت اٹھانی پڑی جب مشرف کی ایما پر جرنیلو نے بھارت کے خلاف ایک فوجی پیش قدمی شروع کر دی جسے اب کارگل بحران کے نام سے جانا جاتا ہے اس امر کی اب تک کوئی حتمی وضاحت موجود نہیں ہے کہ جس وقت پاکستانی حکومت بھارت کے ساتھ امن کی جانب پیش رفت کر رہی تھی تو این اسی وقت جنرل مشرف نے کارگل میں جنگی کاروائیاں کیوں شروع کیں اس کی وجہ چاہے جو بھی ہو کارگل بحران سے سویلین اور فوجی حکام کے درمیان کشیدگی کھل کر سامنے آ گئی بحریہ کے سابق سربراہ ایڈمرل بخاری کے خیال میں مشرف نے نواز شریف کو اس لیے ہٹایا کہ وہ کارگل بحران کی تحقیقات شروع کرنے والے تھے جس سے فوج کے سربراہ کی صبح کی ہوتی اس لیے فوج نے بارہ اکتوبر انیس سو کو براہ راست اقتدار پر قبضہ کر لیا اب فوج اپنی پسند کے قواعد و ضوابط لا سکتی تھی اور اسی لیے آئین کی دفعہ اٹھاون دو بی کو بحال کر کے مرکزی اور صوبائی حکومتوں کو برطرف کرنے کا اختیار حاصل کر لیا گیا کور کمانڈروں نے مشرف کی شکل میں صرف ایک شخص کو نہیں بچایا بلکہ اپنے ادارے کی بالادستی کا تحفظ کیا نواز شریف کو بار بار فوج کے سربراہ بدلنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی تھی ایڈمرل بخاری کی درج بالا وضاحت صرف جزوی داستان سناتی ہے بھارت کے ساتھ حکومت کے مذاکرات کو دراصل سیاسی قوتوں اور فوج کے درمیان رسہ کشی کے پس منظر میں دیکھنا چاہیے نواز شریف کے دور میں سیاسی قوتیں بتدریج مضبوط ہو رہی تھیں فوج کے سربراہوں سے استعفے لیے جا رہے تھے آئینی ترامیم کو پلٹا جا رہا تھا اور اسی دوران عمل مذاکرات بھی کیے جا رہے تھے ایک سیویلین وزیر آزم کی بڑھتی ہوئی طاقت کا مطلب تھا کہ اب کارگل آپریشن میں فوج کے سربراہ کے فیصلوں پر کھلے عام سوالات اٹھائے جا سکتے تھے اس متنازع فوجی کارروائی کی تحقیقات سے پاکستان کی تاریخ میں ایک نئے باب کا آغاز ہوتا اور اس سے فوج پر سویلین قوتوں کی حتمی بالادستی ثابت ہو جاتی فوج اپنے اختیارات کو للکارے جانے کی اجازت نہیں دینا چاہتی تھی جنرل جہانگیر کرامت کے استعفے سے فوجی افسروں میں بیچینی پھیل گئی تھی اور وہ اسے مسلح افواج کی توہین سمجھتے تھے اس کے علاوہ بھارت سے امن مذاکرات جن میں کشمیر سمیت تمام امور پر گفتگو ہو فوج کے لیے قابل قبول نہیں تھے فوج صرف کشمیر کے مسئلے کو نمایاں رکھنا چاہتی تھی کیونکہ یہی فوج کا جواز فراہم کرتا ہے اس طرح نواز شریف کی برطرفی سے دراصل فوج نے خارجہ اور دفاعی پالیسی جیسے نازک امور پر اپنی اجارہ داری دوبارہ قائم کر لی دلچسپ بات یہ ہے کہ مشرف حکومت نے نئی دہلی کے ساتھ دو ہزار چار میں تمام امور پر مذاکرات شروع کر دیے تاہم نواز شریف اور مشرف کے مذاکرات میں فرق یہ تھا کہ فوج کے سربراہ نے مسلح فوج کو قائل کر لیا تھا کہ یہ مذاکرات فوج کی وسیع تر حکمت عملی کا حصہ تھے یعنی ملک کو معاشی اور سیاسی استحکام کی ضرورت اور یہی وہ امن مذاکرات کے ذریعے حاصل کرنا چاہتے تھے مزید برآں ہندوستان کے ساتھ گفت و شنید کو تنازع کشمیر کے حل کے ایک نئے طریقے کے طور پر پیش کیا گیا فوج کو ملکی خود مختاری اور قومی عزت کے سالس کے طور پر پیش کیا گیا دوسری طرف امن کے بارے میں مشرف کی نیک نیتی پر بھی سوال اٹھائے جاتے ہیں کہا جاتا ہے کہ مشرف نے امن کی بات چیت صرف اس لیے شروع کی کہ ملک کی معاشی حالت اور وسیع تر سیاسی ماحول ایسا نہیں تھا کہ تنازع کو مزید بڑھایا جاتا امن مذاکرات سے اسلام آباد میں بھارت کی جانب پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی اب بھی پاکستان دیگر امور مثلاً تجارت اور سیاحت کو کشمیر کے مسئلے سے جوڑ کر دیکھتا ہے گو کہ فوج کشیدگی میں اضافہ نہیں چاہتی اور نہ ہی جنگ شروع کرنا چاہتی ہے لیکن پھر بھی وہ اس مسئلے کو چھوڑنا نہیں چاہتی کیونکہ اس سے فوج کی اہمیت بھی کم ہوگی اور اس کے لیے خود کو قوم کا محافظ ثابت کرنا مزید مشکل ہو جائے گا جبکہ خود بھارت بھی کوئی ایسا اشارہ نہیں دے رہا کہ وہ کچھ جغرافیائی تبدیلیاں کر کے اس مسئلے کو حل کرنے پر راضی ہے اور پھر اگر یہ مسئلہ حل ہو بھی گیا تو ضروری نہیں کہ تعلقات میں بہتری آئے باہمی عدم اعتماد اتنا زیادہ ہے کہ دونوں ہمسائے تعلقات جلدی ٹھیک نہیں کر پائیں گے اپنے سے پیشتر کے فوجی حکمرانوں کی طرح مشرف نے خود کو چیف مارشل اللہ ایڈمنسٹریٹر مقرر نہیں کیا بلکہ چیف ایگزیکٹو کا ایک غیر جانبدار عہدہ تخلیق کیا پھر بھی انیس سو نینانوے میں مسلط کیا جانے والا فوجی اقتدار ایک طرح کا فوجی شبخون ہی تھا مگر اس کے انداز سے سمجھا جا سکتا ہے کہ فوج کس چابک دستی سے خود کو داخلی اور خارجی حالات کے مطابق ڈھال لیتی ہے کھلم کھلا ماشاء اللہ کا اعلان کر کے مزید غیر مقبول ہونے کی بجائے فوج کی اعلیٰ قیادت نے بڑے محتاط طریقے سے سیاسی نظام اور سماج میں شرایت کرنے کو ترجیح دی اس فوجی حکومت نے ذرائع ابلاغ کو بھی ضیاء حکومت کی طرح ڈرایا دھمکایا نہیں مشرف کے دور میں ذرائع ابلاغ اتنے آزاد رہے ہیں جتنے کہ پچھلی سیویلین حکومتوں میں بھی نہیں تھے تاہم اس کے باوجود یہ فوجی حکومت بھی ایسی خبروں پر ناراض ہوتی ہے جن سے اس کی ساکھ متاثر ہوتی ہو اب بھی صحافیوں کو چن چن کر نشانہ بنایا جاتا ہے اور اس حکومت میں اب تک کوئی اڑتالیس صحافی غائب ہو چکے ہیں صرف سن دو ہزار چھے میں سرحد اور بلوچستان میں داخلی تصادم کی اطلاع دینے والے سات صحافیوں کو قتل کر دیا گیا صحافیوں کی تنظیم مجلس تحفظ صحافیان کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ کے مطابق ان صحافیوں کے جسم سے برآمد ہونے والی گولیاں وہی تھیں جو عام طور پر جاسوسی کے ادارے استعمال کرتے ہیں فوج نے ایک طرف تو اپنی ساکھ کو مصبت بنانے کی کوشش کی اور دوسری طرف سیاست میں نئے چہرے متعارف کرا کے ایک متبادل سیاسی نظام تشکیل دیا جو فوج کے اشاروں پر چلتا رہا پچھلی فوجی حکومتوں کی طرح اس بار بھی مقامی سطح کی سیاست شروع کی گئی مشرف حکومت نے اسے اختیارات کی نچلی سطح پر منتقلی کا نام دیا اس کے نتیجے میں ملک کے 96 اضلاع تین سو سات تحصیلوں تیس شہری ٹاؤن کاؤنسلوں اور چھ ہزار بائیس یونین کاؤنسلوں میں مقامی حکومتوں کا نظام شروع کیا گیا غیر جماعتی بنیادوں پر مقامی حکومتوں کے انتخابات سے سیاست میں نئے چہرے وارد ہوئے مگر اس سے بالدست طبقوں کی گرفت کمزور نہیں ہوئی نئے عوامی نمائندے اپنی خالق مشرف حکومت کے وفادار تھے نہ کہ سیاسی جماعتوں کے اس منصوبے کے تحت مقامی طور پر منتخب نمائندے ترقیاتی منصوبے بنانے کے ذمہ دار تھے اور اس عمل میں مقامی انتظامیہ معاون تھی سن دو ہزار دو میں منتخب ہونے والے اسمبلیوں اور سینٹ کے ارکان کا مقامی حکومتوں میں کوئی کردار نہیں تھا تجزیہ نگار محمد وسیم کے مطابق اس طرح کی مقامی سیاست انتہائی مضبوط مرکزی حکومت کو جنم دیتی ہے بظاہر کسی جماعت سے تعلق نہ رکھنے والے یہ سیاستدان سیاست پر حکومت کے انتظامی اختیار میں اضافے کا باعث بنے مقامی حکومت کے یہ نمائندے اس وقت بہت کام آئے جب مئی دو ہزار دو میں صدارتی ریفرنڈم کروایا گیا انہوں نے اس بات کو یقینی بنایا کہ بیلٹ باکس مشرف کی حمایت میں ڈالے جانے والے ووٹوں سے بھرے ہوں جنرل ضیاء کی طرح مشرف نے بھی عام لوگوں کے لیے کوئی متبادل نہیں چھوڑا ریفرینڈم کا سوال یہ تھا مقامی حکومتوں کے نظام کی بقا کے لیے جمہوریت کے قیام کے لیے اصلاحات کے تسلسل کے لیے پھر قواعت کے خاتمے کے لیے اور قائد اعظم کے مقصد کی تکمیل کے لیے آپ صدر جنرل پرویز مشرف کو پانچ سال کے لیے صدر پاکستان منتخب کرنا چاہتے ہیں اینڈ کو مشرف نے ملک میں اچھے نظم و نسق کے قیام کا وعدہ کیا تھا لیکن عوام نے فوج کے ماتحت سیاسی نظام پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے بہت کم تعداد میں ووٹ ڈالے ایک ذریعے کے مطابق صرف پندرہ فیصد لوگ ووٹ ڈالنے گئے حزب مخالف کی جماعتوں کے مطابق یہ تعداد صرف پانچ فیصد تھی تاہم حکومت نے دعویٰ کیا کہ ستر فیصد لوگوں نے ووٹ ڈالے جن میں اٹھانوے فیصد ووٹ صدر کی حمایت میں تھے ظاہر ہے کہ مشرف سیاست دانوں کو اقتدار منتقل کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے تھے ریفرنڈم کے بعد دو ہزار دو کے اواخر میں عام انتخابات ہوئے جن میں فوج نے دل کھول کر دھاندلی کی نہ صرف انتخابات کے دوران بلکہ اس سے بہت پہلے ہی دھاندلی شروع کر دی گئی تھی سب سے بڑی دو سیاسی جماعتوں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کے رہنماؤں کو انتخابات کے لیے پاکستان آنے سے روکا گیا اور بے نظیر اور نواز شریف کے خلاف ذرائع ابلاغ میں بڑی بھاری مہمیں چلائی گئیں اس کے علاوہ انتخابات پر نظر رکھنے والے بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ مذہبی جماعتوں کے نو تشکیل شدہ اتحاد متحدہ مجلس عمل کے کلیدی ارکان کو انتخابات میں حکومت نے مدد دی اگر متحدہ مجلس عمل نشستیں جیت لیتی تو پی پی اور نواز شریف ایک کونے سے لگ جاتی اور یہی دونوں مشرف کی اصل مخالف سمجھی جاتی تھیں متحدہ مجلس عمل کے امیدواروں کے خلاف قانونی مقدمے واپس لینا بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی اگرچہ مشرف نے خود یہ انتخابات نہیں لڑے لیکن وہ یہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف یا ان کی جماعتوں کو عوامی مینڈیٹ حاصل ہو جائے اس طرح متحدہ مجلس عمل اور ایم کیو ایم اس پارٹی کو سندھ میں حمایت حاصل تھی کہ مدد کر کے دو بڑی جماعتوں کی حیثیت کم کرنے کی کوشش کی گئی فوجی حکومت نے سیاستدانوں کو دباؤ میں لینے کے لیے قومی احتساب بیورو یعنی نیشنل اکاؤنٹبلٹی بیورو یا نیب جیسے ادارے بنائیں انیس سو ننانوے میں بنائے جانے والے اس ادارے کو اختیارات دیے گئے کہ وہ بدعنوانیوں میں ملوث عناصر کو گرفتار کریں سزا دیں نا اہل قرار دیں اور انتخابات میں حصہ لینے یا کوئی عہدہ حاصل کرنے سے روکیں بعد ازا نیب کو اس لیے استعمال کیا گیا کہ وہ سیاست دانوں کو ہراساں کر کے اپنے تابع بنائیں اس طرح پی ایم ایل کیو کے نام سے ایک بادشاہ کی پارٹی بنائی گئی جس کے ارکان کو بدعنوانیوں سے پاک قرار دے دیا گیا اس اسنا میں حزب اختلاف کے ارکان بدستور مقدمات میں پھنسے رہے اور انہیں قومی احتساب کی عدالتوں سے نا اہل قرار دینے کی کوششیں جاری رہیں اس کی ایک مثال پی پی کے رہنما یوسف رضا گیلانی ہیں جن پر سرکاری گاڑیاں اور ٹیلی فون غلط استعمال کرنے کے الزامات لگائے گئے ان کارستانیوں کے باوجود فوج مطلوبہ نتائج حاصل نہ کر سکی اور پیپلز پارٹی پر دباؤ ڈال کر اسے ٹکڑے ٹکڑے کر کے مزید جوڑ توڑ کیا گیا مراعات سے محروم ہو جانے یا عدالتی مقدمات میں پھنسائے جانے یا نیب کی طرف سے ہراساں کیے جانے کے خوف سے پی پی کے بیس ارکان اسمبلی نے پیٹریاٹ گروپ بنا کر پی ایم ایل کیو کی حمایت کی اور ان کی حکومت بن گئی پی پی کے ارکان کا اس طرح ٹوٹنا فوج کے سیاسی جوڑ توڑ کی غیر معمولی مثال تھی یہ پی پی کے ارکان اسمبلی کی اپنی جماعت سے علیحدہ ہونے کی پہلی مثال تھی پارلیمنٹ اور حکومت دونوں میں سے کوئی بھی اپنے عمل میں آزاد نہیں تھا اور منتخب نمائندوں کو فوجی صدر کے ماتحت انتظامیہ نے کام کرنے کا موقع ہی نہیں دیا صدر نے خود حکمران جماعت کے اندرونی معاملات کی لگام اپنے ہاتھ میں رکھی ایم ایل کیو کے قائدین اور ان کے اتحادیوں مثلا مثلاً ایم کیو ایم وغیرہ کے درمیان معاملات کو کسی بھی سیویلین عامر یا وڈیرے کی طرح صدر نے بذات خود سلجھایا فوج نے نئے چہروں کی ایک کھیپ تیار کی جس نے صدر کی شکل میں فوج کے سربراہ کی مدد کی پی ایم ایل کیو کے رہنماؤں چودری شجاعت حسین اور پرویز الہی نے مختلف مواقع پر بے نظیر سے تعاون نہ کرنے کے بار بار اعلان کیے جسے مشرف بے انتہا ناپسند کرتے تھے اور مشرف کو بار بار وردی میں صدر منتخب کرانے کا اعلان کیا مشرف کا ارادہ تھا کہ وہ سن دو ہزار سات کے بعد بھی بحیثیت صدر اپنے عہدے پر توسیع حاصل کریں فوج کے غلبے کو یقینی بنانے کے لیے مشرف کا اقتدار ضروری تھا لیکن اسے صرف سیاسی جماعتوں کے ساتھ جوڑ توڑ کر کے ہی حاصل کیا جا سکتا تھا فوج کے سربراہ کی حیثیت سے ہی مشرف سیاست دانوں کو استعمال کر سکتے تھے فوجی صدر نے سیاسی نظام کو اغوا کر لیا اور پی ایم ایل کیو بار بار صدر کو یقین دلاتی رہی کہ صدر کے اختیارات کو للکارا نہیں جائے گا پی ایم ایل کیو کی فیصلہ سازی میں مطلق الانانیت صاف نظر آتی تھی جس کی شکایت اس کے بعض ارکان بھی کرتے تھے بعض ارکان نے حکومت اور پارٹی پر یہ الزام بھی لگایا کہ انہیں صرف فیصلوں پر مہرن لگانے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا اندرونی تضادات کے باعث انیس سو ننانوے سے دو ہزار پانچ تک ملک نے تین وزرائے اعظم اور ایک نگران وزیر آزم دیکھے یہ وزرائے اعظم صدر کے پارلیمنٹ کو برطرف کیے بغیر اندرونی سیاسی جوڑ توڑ کے ذریعے بدلے گئے پارلیمنٹ قائم رہنے کو جمہوریت کے استحکام کی نشانی بتایا گیا فوج نے پاکستان کو ایک ایسی افسر شاہانہ اور مطلق الانان ریاست بنا دیا تھا جس میں صدر فوج کا آدمی تھا اور وزیر اعظم ایک بین الاقوامی بینکار جسے سٹی بینک امریکہ سے بلا کر بظاہر معاشی و سیاسی استحکام کے لیے مقرر کیا گیا تھا کیونکہ یہی استحکام اتحاد کے فائدے میں تھا پارلیمنٹ اور حکمران جماعت کی سیاست انتظامیہ کے ماتحت تھیں ان حالات سے ڈاکٹر وسیم کی اس دلیل کو تقویت ملتی ہے کہ کوٹ پاکستان میں پارلیمنٹ ایک ماتحت مقننہ ہے یہاں انتظامیہ بلا شبہ قومی منظر پر ایک نمایاں ترین فریق ہے وہی فیصلوں کا آغاز کرتی ہے جنہیں قانون سازی کے عمل سے گزار کر قانون بنا دیا جاتا ہے اور پھر ان قوانین کی تشریح اور تعمیل کا اختیار افسر شاہی کے پاس ہوتا ہے پاکستانی سیاسی ڈھانچے پر ماورائے پارلیمنٹ قوتوں کی بالادستی کے باعث اکثر پارلیمانی اداروں کو سیاسی فریق محض زمنی سی چیز گردانتے ہیں پالفاظ دیگر یہ ادارے موجودہ سیاسی نظام کو قانونی جواز فراہم کرتے ہیں اگر طاقت کا مرکز مقننہ سے باہر ہو تو بھی حکمرانوں کو قانونی و اخلاقی اختیار چاہیے ہوتا ہے اسی لیے چاروں فوجی حکومتوں نے قانونی خلا پر کرنے کے لیے بل ترتیب انیس سو باسٹھ انیس سو ستر انیس سو اٹھاسی اور دو ہزار دو میں انتخابات کرائے ظاہر ہے کہ ان حالات میں سیاست دانوں کے پاس کچھ زیادہ متبادل موجود نہیں تھے تاہم سیاستدانوں کے رویے صرف فوج کے باعث خراب نہیں ہوئے اس لیے سوال کیا جا سکتا ہے کہ سیاستدان کیوں فوج کی زیادتی کا شکار ہوئے اور کیوں عوام یا سیاسی کارکنوں کو متحرک نہیں کیا دراصل اب عوام سیاسی طبقے کے سہر سے نکل چکے تھے پاکستان سے عوامی سیاست کا غائب ہو جانا ملک کے سیاسی اور سماجی نظام کے نقائص کا شاخصانہ ہے سیاسی نظام اب بھی پوری طرح سرمایہ دارانہ دور میں داخل نہیں ہوا ہے اور حکمران اشرافیہ بھی مطلق الانان طریقے سے طاقت استعمال کر کے اپنے مقاصد حاصل کرتی ہے چونکہ بالادست طبقات مسلسل اپنی طاقت بڑھانے کی کوشش میں رہتے ہیں اس لیے فوج آسانی سے انہیں اپنے ساتھ شامل کر لیتی ہے ہمارے خیال میں سیاستدان اپنے مشترکہ مفادات کے باعث فوج کے ساتھ تعاون کرتے ہیں کیونکہ اس طرح بڑے زمیندار اور کاروباری لوگ مراعات کے بدلے فوج کا ساتھ دیتے ہیں مشرف نے دو ہزار سات کے انتخابات سے قبل بھی مسلم لیگ کاف کے امیدواروں کے لیے کھلم کھلا عوامی حمایت طلب کی مثلا پنجاب کے ایک ضلع چکوال میں ایک جلسے کے دوران صدر نے عوام سے کہا کہ وہ صدر کے حمایتی امیدواروں کو ووٹ دیں تاکہ صدر کا سیاسی نظام چلتا رہے جس سے بقول صدر جمہوریت مضبوط ہوتی ہے صدر نے نہ صرف اپنے سیاسی ساتھیوں کی حمایت کی بلکہ مخالف جماعتوں کے خلاف منفی مہم بھی چلائی صدر نے عوام کے قوم پرستانہ جذبات کو ابھارتے ہوئے مخالف رہنماؤں کو فوج دشمن قرار دیا جو قومی مفاد کے خلاف تھے صدر کا زور اس بات پر رہا کہ مضبوط فوج مستحکم پاکستان کی زامن ہے اسی لیے فوج کو مزید مضبوط بناتے رہیں گے مشرف کی قیادت سے ملکی سیاست میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی اور مطلق الانانیت جاری رہی نئی پارلیمنٹ کی مثال بھی ایسی تھی جیسے نئی بوتل میں پرانی شراب صدر کے حامی قانون کی دھجیاں بکھیرتے رہے اور اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتے رہے مثال کے طور پر وفاقی وزیر قانون کے بیٹے نے اپنے باپ کے سامنے پی آئی اے کے ایک مسافر کی پٹائی اس لیے کی کہ اس نے یہ پوچھنے کا گناہ کیا تھا کہ کیا اس کے جہاز پر بیٹھنے سے پہلے ایئرپورٹ کی سیکیورٹی کے عملے نے اس کی تلاشی لی تھی وزیر نے معافی نہیں مانگی اور ان کے صاحبزادے نے اپنی حرکتیں جاری رکھیں اور بعد میں دارالحکومت کے ایک فائیو سٹار ہوٹل میں ایک بیرے کو مارا دلچسپ بات یہ ہے کہ مسلم لیگ کاف کی قیادت نے بھی وزیر قانون کی سرزنش نہیں کی دراصل مسلم لیگ کاف کا رویہ بھی مسلم لیگ نون جیسا ہی تھا جسے بدعنوانی اور سیاسی خودسری کے الزامات لگا کر برطرف کیا گیا تھا جس طرح مسلم لیگ نون کے ارکان نے انیس سو ستانوے میں سپریم کورٹ پر حملہ کیا تھا اسی طرح کاف لیگ کے کارکنوں نے اپنی جماعت کے باغیوں کی پریس کانفرنس روکنے کے لیے پشاور پریس کلب پر توڑ پھوڑ کی اور درجنوں صحافی زخمی ہوئے ان حرکتوں کے علاوہ کاف لیگ کے قیادت کو مشرف کی حمایت کے بدلے بڑے مالیاتی فائدے بھی پہنچے مشرف کے حامی سیاست دانوں کی معاشی چیرہ دستیاں صدر نے نظر انداز کر دیں کیونکہ صدر کو اپنے اقتدار کے لیے ان کی ضرورت تھی ان رویوں سے ملک میں جاری نیم مطلق الانانیت کا اظہار ہوتا ہے نیم مطلق الانانیت کی اسطلاح مائیکل مان نے اپنی ایک اہم کتاب سورسز آف سوشل پاور میں شاہی جرمنی آسٹریا ہنگری اور جاپان کے لیے استعمال کی تھی جہاں پرانی بادشاہتیں بھی قائم تھی اور ایک ایسا نظام بھی چل رہا تھا جس میں صرف مرد انتخابات میں ووٹ ڈال سکتے تھے اس طرح کے سیاسی نظام میں انتخابات تو ہوتے ہیں لیکن عوام کے مفادات کا کوئی خیال نہیں رکھا جاتا اسی طرح پاکستان میں سیاسی جماعتیں اپنے رہنماؤں کے مفادات کے لیے کام کرتی ہیں اور اسی لیے با آسانی فوج کی ساتھی بن جاتی ہیں ملک کی پوری تاریخ میں سیاسی فریقین نے اپنے مفاد کے لیے اختیارات فوج کے حوالے کر دیے اس طرح فوج بسمارک کے دور میں جرمنی کی مسلح افواج کی طرح کی فوج بن گئی جو خود مختار اور ریاست یا سماج کے دائرہ اختیار سے باہر تھیں ایک نیم مطلق العنان نظام فوج کی طاقت بڑھاتا رہتا ہے بالا دست طبقوں اور فوجی اداروں کے باہمی تعلقات اتنے مضبوط ہوتے ہیں کہ سویلین فریق فوج پر انحصار ختم نہیں کر سکتے اسٹیون کوہن نے اپنی نئی کتاب تصور پاکستان یا دی آئیڈیا آف پاکستان میں بھی اسی اشرافیہ کی ملی بھگت کا ذکر کیا ہے کوہن کے خیال میں پاکستان پر ایک چھوٹی مگر ثقافتی اور سماجی طور پر متحد اشرافیہ کی حکومت ہے یہ اشرافیہ بمشکل پانچ سو خاندانوں پر مشتمل ہے جو اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہیں ان کے کچھ ذیلی گروہ بھی ہیں مگر یہ سب مرکزی ریاست کے بنیادی اصولوں کی پاسداری کرتے ہیں بالا دست طبقوں اور خاص طور پر سیاسی قیادت کا بے ڈھنگا پن فوج کے بڑھتے ہوئے عمل دخل کی ایک وجہ ہے چونکہ نمایاں سیاستدان فوج کو طاقت کے توازن کے لیے استعمال کرتے ہیں اور جمہوری ذریعے استعمال نہیں کرتے اس لیے مسلح افواج کی بالادستی برقرار رہتی ہے بے نظیر بھٹو اور نواز شریف جیسے بڑے سیاستدان بھی ایک دوسرے کو کام کرنے کا موقع دینے کی بجائے فوج کو ریفری کے طور پر استعمال کرتے رہتے ہیں اور ایک دوسرے کے خلاف سازشیں کرتے رہتے ہیں دونوں نے ایک دوسرے کے خلاف بدنمانیوں کے الزامات لگا کر مقدمے شروع کرائے نواز شریف نے آصف زرداری کو اپنے دور حکومت میں بدعنوانی کے الزامات کے تحت جیل میں رکھا بینظیر بھٹو نے اپنی پیپلز پارٹی میں جمہوری عمل مضبوط کرنے کی بجائے مطلق الانانیت برقرار رکھی اور اس پر قومی اخبارات نے انہیں شدید تنقید کا نشانہ بھی بنایا نامور صحافی نجم سیٹھی کے مطابق بینظیر بھٹو کوٹ ایک خود سر بے رحم من موجی اور بدعنوان حکمران تھی جنہوں نے اپنے گرد خوش آمدیوں اور چاپلوسی کرنے والوں کو جمع کر کے عوام کی خدمت کے موقع گمائے یہاں یہ بتلانا برمحل ہوگا کہ صدر اسحاق خان اور وزیر آزم نواز شریف کے درمیان سیاسی بحران میں بے نظیر بھٹو نے دارالحکومت اسلام آباد پر دھاوہ بولنے کی دھمکی دی تھی کہا جاتا ہے کہ ابھرتے ہوئے سیاسی بحران کو دیکھ کر فوج کے سربراہ بحید کاکڑ اس تصادم میں کود پڑے اور متعلقہ فریقوں کو یقین دلاتے ہوئے کہ وہ براہ راست کوئی مداخلت نہیں کرنا چاہتے انہوں نے نواز شریف کو استیفہ دینے پر راضی کر لیا وزیر اعظم اس شرط پر راضی ہوئے کہ اسحاق خان بھی استیفہ دیں اس طرح فوج کے سربراہ کے ہاتھوں صدر اور وزیر اعظم دونوں کی چھٹی ہو گئی نواز شریف کا رویہ بھی کوئی مختلف نہیں تھا ان کی پارٹی کے غنڈوں نے حکومت کے خلاف ایک مقدمے کی سماعت کے دوران سپریم کورٹ پر حملہ کیا اس میں پارٹی کے اعلیٰ عہدیدار اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم کے بھائی شہباز شریف بھی شامل تھے عدالت عالیہ پر حملے کا یہ بھیانک ترین واقعہ تھا عدالتوں کو پہلے بھی فوجی حکومتیں ڈراتی دھمکاتی رہی تھیں لیکن ان کے خلاف طاقت اس طرح پہلے استعمال نہیں ہوتی تھی نواز شریف نے سیاسی مخالفین کو نشانہ بنانے کے لیے مئی انیس سو ستانوے میں احتساب کا نیا قانون بھی منظور کیا ویسے انیس سو ستتر لکھا ہوا ہے اس کے بعد اگست میں انسداد دہشت گردی کا بھی ایک اور قانون منظور کیا گیا جس کے تحت قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کسی وارنٹ کے بغیر صرف شک کی بنیاد پر گرفتاری اور تلاشی کے اختیارات مل گئے خود کو مستحکم کرنے کے لیے انیس سو تیہتر کے آئین میں چودویں ترمیم کے ذریعے پارٹی کے اندر اختلاف رائے کو کچلا گیا اب سیاسی جماعت کے رہنما کو یہ اختیار مل گیا کہ وہ وفاداری بدلنے پر کسی رکن کو جماعت کے علاوہ پارلیمنٹ سے بھی خارج کرا دے اس کا مقصد بدعنوانی روکنے سے زیادہ یہ تھا کہ پارٹی رہنماؤں کی طاقت میں اضافہ کیا جائے اس کے علاوہ فوج بھی سیاسی طبقے کے لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے میں لگی رہی اور یہ وہ رویہ ہے جس میں متعدد سیاسی کارکنوں نے فوج کا ساتھ دیا جو اگرچہ عارضی جی نوعیت کا تھا لیکن اس کے ذریعے وہ اپنے مخالفین کے خلاف اپنے مفادات پختہ کرتے رہے اس رویے کو اس رویے سمیت جو پہلے بیان کیا گیا ہے اشرافیہ کی غارت کری کہا جا سکتا ہے جس میں غالب طبقات اپنے عمل کی طویل المدت قوت کا خیال کیے بغیر اپنے مختصر مدت کے مفادات کا شکار ہوتے رہے سیاسی قیادتیں ایک دوسرے کے سیاسی قائدین کے عمل کو متوازن کرنے کے لیے اس بات کا لحاظ کیے بغیر کہ ریاست پر اس کے منفی اثرات پڑیں گے فوج کو سیاست میں بار بار ملوث کرتی رہیں غالب طبقات کی مشغولیت ریاست کی صورت کو بدلتی رہی اس قسم کا رویہ صرف جمہوریت ہی کو کمزور نہیں کرتا رہا بلکہ ریاست اور سیاسی نظام کو بھی غارت گر بناتا رہا اس کے نتیجے میں عوامی مفادات مجروح ہوتے رہے یہ بات قابل غور ہے کہ فوج کے ساتھ صرف سیاسی اشرافیہ ہی نے قلیل المدت مفادات کے لیے ملی بھگت نہیں کی بلکہ کاروباری طبقے اور ذرائع ابلاغ سے وابستہ لوگ بھی عارضی فائدوں کے لیے فوج کے اعلی کار بنتے رہے ہیں ترکی میں بھی فوج نے پاکستان ہی کی طرح کاروباری طبقے کو اپنا پارٹنر بنایا انیس سو اسی میں جب ترکی میں فوج نے اقتدار پر قبضہ کیا تو ایک نیا سماجی معاشی اور سیاسی نظام سامنے آیا جس میں نئے سرمایہ دار اور فوج ایک دوسرے کے شریک کار تھے ابھرتے ہوئے سرمایہ دار طبقے نے فوج کے اثر کو تسلیم کیا کیونکہ اس کے خیال میں فوج ہی ایک ایسا قابل اعتماد ادارہ تھی جو سول سروس اور منتخب عہدے داروں کے انہدام سے پیدا ہونے والے خلا کو پر کر سکتا تھا اور مسلح افواج کے ساتھ پارٹنرشپ ہی بہتر مستقبل کی ضمانت تھی پاکستان میں بھی بڑے کاروباری لوگوں نے فوج سے اتحاد کر کے فائدے اٹھائے ہیں اور ان پر جنرل ایوب اور جنرل ضیاء کے بڑے احسانات ہیں ایوب خان نے بڑے کاروباری لوگ تخلیق کیے اور ضیاء نے بھٹو کے ریاستی ملکیت والی پالیسی پلٹ کر کاروباری لوگوں کو فائدے پہنچائے بعد میں بڑے کاروباری اداروں نے سویلین حکومتوں سے بھی اتحاد کیا اور مشرف حکومت سے بھی تاکہ وہ ریاستی صلاحیت کے مطابق دونوں سے فائدہ اٹھائیں آزاد معیشت کی پالیسی سے سرکاری شعبے کے سنتی اور مالیاتی ادارے نجی ملکیت میں دیے گئے جس سے نجی کاروبار کے علاوہ فوج کے زیر انتظام کمپنیوں کو بھی فائدہ پہنچا فوجی حکومتوں نے بھی سول حکومتوں کی طرح اپنے حواریوں کو فائدے پہنچائے پاکستان کے کالم نگار شاکر حسین کے مطابق دنیا بھر میں کاروبار کا بنیادی اصول بقائے اسلح ہے یعنی یہ اصول کہ صرف سخت جان باقی رہتے ہیں جبکہ پاکستان میں صرف موٹے تازے اور تعلقات والے کاروبار ہی پھلتے پھولتے ہیں حکمران طبقوں کے ساتھ روابط وسائل پر اجارہ داری کے لیے بڑے کرآمد ہوتے ہیں وسائل پر اجارہ داری کا ایک مظاہرہ ان قرضوں کی شکل میں ہوتا تھا جو بڑے بیوپاریوں اور زمینداروں کو دیے جاتے تھے چونکہ بینکاری کا شعبہ ریاست کے ذابطوں کے تحت چلتا ہے اس لیے حکومتیں اپنے حامیوں کو بڑے بڑے قرضے دلواتی تھیں یا قرض نہ دہندگان کی طرف سے آنکھیں بند کر لیتی تھیں انیس سو تیرانوے میں نگران وزیر اعظم معین قریشی کی حکومت نے پہلی مرتبہ قرضے کھانے والوں کی فہرست تیار کی اس فہرست میں سیاست دانوں کے علاوہ بڑے بیوپاری بھی شامل تھے جنہوں نے دس لاکھ روپے سے زائد کے قرضے لیے تھے سیویلین وزرائے آزم نے بھی ریاستی وسائل لٹائے مثال کے طور پر بے نظیر بھٹو اور نواز شریف نے تقریباً دس ارب مالیت کی زمینیں دوستوں اور عزیز و اقارب میں تقسیم کی۔ اگست انیس سو ترانوے میں معین قریشی نے ایک آرڈیننس کے ذریعے کمیٹی بنائی تاکہ ریاستی زمینیں تقسیم کرنے کا جائزہ لیا جائے اس سے پہلے یہ حق صرف سربراہ حکومت کو حاصل تھا خود معین قریشی کے مطابق وہ اپنے اس ثواب دیدی اختیارات کو دیکھ کر بہنچکا رہ گئے جس کے تحت وہ جسے چاہتے سرکاری زمین دے سکتے تھے مہین قریشی کے بعد بے نظیر حکومت نے اس آرڈیننس کو پارلیمنٹ میں پیش ہی نہیں کیا جس وجہ سے آرڈیننس ختم ہو گیا تقسیم اراضی کے ضوابدیدی اختیار سے سول اور فوجی دونوں کے عادتوں نے خوب فائدے اٹھائے شاہد الرحمان کی کتاب پاکستان کا مالک کون یا ہو اونز پاکستان ایک چشم کشا تحریر ہے جس میں نجکاری سے فائدے اٹھانے والے کاروباریوں کی تفصیلات درج ہیں بڑے بڑے سرکاری ادارے کوڑیوں کے مول بیچ دیے گئے ان کی مالیاتی ذمہ داریاں بھی خریداروں کو منتقل نہیں کی گئیں اور اساسے اور کاروبار سونپ دیے گئے مصنف کے مطابق پاکستان میں نجکاری بدعنوان سیاست دانوں اور افسروں کی ملی بھگت سے ہوئی اس عمل میں فوج نے بھی خوب ہاتھ رنگے فوج کا ذیلی ادارہ آرمی ویلفیئر ٹرسٹ بھی قرضے معاف کرانے والوں میں سر فہرست ہے قومی وسائل کی یہ لوٹ مار فوجی حکومتوں کے دور میں بھی بند نہیں ہوئی حالانکہ ان کا دعویٰ تھا کہ وہ سیاسی و معاشی نظام کی صفائی کرنے آئے ہیں پاکستان کی تاریخ گواہ ہے کہ طویل عرصوں تک حکومت کرنے کے بعد بھی مسلح افواج کوئی بہتر تبدیلی نہیں دکھا سکی فوج نہ صرف خود کھاتی ہے بلکہ دیگر کلیدی گروہوں کے مفادات کا تحفظ بھی کرتی ہے تاکہ اس کی حمایت برقرار رہے فوجی طبقے کا ظہور اس باب میں ہمارا ایک مرکزی استدلال یہی ہے کہ فوج نے ریاست اور اس کی فیصلہ سازی میں حصہ لینے کے لیے خود کو ایک آزاد طبقے کی صورت میں ابھارا اس لیے پہلے تو ریاست اور اس کے سیاسی نظام پر فوج کی بالادستی قائم کی گئی پھر ایوب خان اور ضیاء الحق کی طرح مشرف نے بھی فوجی اقتدار کو مضبوط کیا اور فوج کا سربراہ صدر بھی بن گیا اس کے لیے صدارتی ریفرنڈم کرایا گیا جس کی تفصیل پہلے بیان کی جا چکی ہے آئین کی دفعہ اٹھاون دو بے بحال کی گئی اور قومی سلامتی کونسل قائم کی گئی اس سارے عمل میں ایک طرف تو یہ حقیقت تسلیم کی گئی کہ سیاسی قوتوں کا وجود ہے جو اقتدار میں حصے کے لیے جد و جہد کرتی ہیں اور کرتی رہیں گی پھر دوسری طرف فوج نے خود کو فیصلہ سازی میں اہم فریق بنا لیا کیونکہ ایوب خان یحیہ خان اور ضیاء الحق کے تجربات سے جرنیلوں نے سیکھ لیا تھا کہ سویلین قوتوں کو مکمل طور پر کچلا نہیں جا سکتا اور بین الاقوامی ماحول ایسا نہیں کہ جمہوریت کا گلہ بالکل ہی گھونٹ دیا جائے اس لیے فوج نے دیگر ذرائع سے ریاستی اقتدار میں پارٹنر بننے کو ترجیح دی اس کے لیے آئین کی متنازع شقیں بحال کی گئیں تاکہ صدر پارلیمنٹ کو برطرف کر سکے اور سیاسی فریقین کے سروں پر مختلف تلواریں لٹکائی جا سکیں اب فوج محض ایک سالس نہیں رہی تھی جو سیاسی استحکام بحال کر کے بیرکوں میں چلی جائے بلکہ اب اس نے ایک نگران سرپرست کی شکل اختیار کر لی تھی جو قومی سلامتی کونسل جیسے ادارے کے ذریعے ریاست اور سماج کو قابو میں رکھ سکتی تھی اپریل سن دو ہزار چار میں منظور کیے جانے والے قومی سلامتی کونسل ایکٹ نے فوج کو فیصلہ سازی اور نظم و نسق میں مستقل کردار عطا کر دیا اس کونسل کے قیام سے مسلح افواج کی چوالیس سالہ جد و جہد کامیاب ہوئی اور فوج اہم ترین ملک کی قوت بن گئی اس ایکٹ کے ذریعے قومی سلامتی کونسل کی سربراہی صدر کے پاس تھی اور قومی سلامتی اور اقتدار اعلیٰ جیسے امور پر کونسل غور و خوص کر سکتی تھی اس کونسل میں تینوں مسلح افواج کے سربراہوں کے علاوہ جوائنٹ چیف سف سٹاف کمیٹی کے سربراہ اور آٹھ سیویلین شامل کیے گئے یعنی صدر وزیر اعظم سینٹ کے سربراہ قومی اسمبلی کے سپیکر اور قائد حزب اختلاف اور چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ اس کونسل کے قیام سے فوج نے ایک الگ طبقہ بن کر ریاست کے نگران سرپرست کی شکل اختیار کر لی جو امور ریاست سیویلین طبقے کے حوالے نہیں کرنا چاہتی تھی کاؤنسل میں چار اعلیٰ ترین فوجی عہدداروں کے ہونے کی وجہ سے فوج کے مفادات کو مستقل تحفظ ملا اور ریاست کے سماجی و معاشی اور سیاسی مستقبل پر فوجی سایہ قائم ہو گیا اب یہاں یہ دیکھتے چلیں کہ بائیس کروڑ عوام میں سے دس لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں ان, ان کو چار سیٹیں ملی ہیں اس کاؤنسل میں اور جو باقی اکیس اشاریہ نینانوے کروڑ عوام ہیں ان کو آٹھ سیٹیں ملی ہیں اور ان کا توازن بھی ویسے ٹھیک نہیں ہے یعنی کہ فوج نائنٹی پرسنٹ اس کاؤنسل پر قبضہ جو ہوگا یا جس کا فیصلہ مانا جاتا ہے وہ فوج ہی ہے آگے چلتے ہیں مسلم لیگ کاف کے مشیر ابلاغ مشاہد حسین کے مطابق یہ کاؤنسل جمہوری اداروں کے خلاف نہیں بنائی گئی تھی اور اس کی نوعیت محض مشاورتی تھی ان کے خیال میں پاکستانی فوج نے ترکی کے جس نمونے پر عمل کیا اس سے مسلح افواج کی قوت میں اضافہ نہیں ہوا حالانکہ ترکی کے قومی سلامتی والے ماڈل کو غور سے دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ فوج کی طاقت کس طرح بتدریج بڑھتی چلی گئی ترکی میں بھی آئینی ترمیم کے ذریعے قومی سلامتی کونسل کو ریاستی فیصلہ سازی کا عالی ترین غیر منتخب ادارہ بنا دیا گیا بہر صورت اشرافیہ کے زیر تسلط معاشروں میں افسر شاہانہ فوج کا کردار کم کرنا یا اس کے مشوروں کو نظر انداز کرنا ممکن نہیں جب بھی مسلح افواج کو فیصلہ سازی میں شامل کیا جاتا ہے یا انہیں کوئی انتظامی کردار سونپا جاتا ہے تو فوج پر سویلین اختیارات کم ہو جاتے ہیں پاکستان کی طرح ترکی میں بھی فوج نے سیاسی طاقت آزما کر معاشی فوائد بٹورے ہیں قومی سلامتی کونسل کا تصور ترکی کے ماڈل پر مبنی ہے اس کونسل کے قیام سے مسلح افواج کی سیاسی غیر جانبداری ختم ہو گئی تاہم فوج کا ساتھ دینے والی سیاسی قیادت نے بھی فوج کو سیاسی کردار دیتے ہوئے بڑی بے حصی کا مظاہرہ کیا مذہبی جماعتوں کے اتحاد یعنی متحدہ مجلس عمل نے بھی جس نے شروع میں اس نظریے کی مخالفت کی تھی بالآخر قومی سلامتی کونسل کو قبولیت سے نوازا کیونکہ مذہبی جماعتیں جنرل مشرف کے بیک وقت دو عہدوں یعنی فوج کے سربراہ اور سربراہ مملکت ہونے کی مخالف تھی دائیں بازو نے فوج کو سیاست میں مستقل کردار دیتے ہوئے کوئی تعمل نہیں کیا دسمبر دو ہزار چار تک مشرف کے فوجی وردی اتارنے کے وعدے پر متحدہ مجلے سے عمل قومی سلامتی کونسل کو قبول کرنے پر تیار ہو گئی بعد میں مشرف وعدے سے پھر گئے اور داخلی حالات کا رونا رونے لگے اور دہشت گردی کے خلاف پاکستان کے کردار کو بہانہ بنایا گیا مشرف کا دعویٰ یہ تھا کہ قومی سلامتی کونسل جمہوریت کو مستحکم کرے گی اور سیاست دانوں کے غیر ذمہ دارانہ رویوں کا سدباب کرے گی جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اس دعوے کے برعکس کونسل کا اصل مقصد فوج کے مفادات کا تحفظ کرنا اور اسے ریاست کا سرپرست بنائے رکھنا تھا سن دو ہزار چار اور دو ہزار پانچ تک فوج کے سیاسی و معاشی مفادات اتنے گہرے ہو چکے تھے کہ فوج کے لیے انہیں استحکام دینا ضروری تھا ملک کے دیگر دست طبقات کی طرح مسلح افواج بھی منفرد وجود رکھتی تھیں جس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ آسان نہیں تھی اب فوج ایک ایسا طبقہ بن چکا ہے جو سب پر بھاری ہے اب فوج کے ارکان زمیندار بھی ہیں اور سرمایہ دار بھی تاہم ایسا کوئی قانون نہیں جس کی روح ہے دیگر سماجی طبقوں کی فوج میں شمولیت پر پابندی ہو گزشتہ برسوں میں کم آمدنی والے گھرانوں سے بھی جوان مسلح فاج میں بھرتی ہو کر سماجی طور پر متحرک ہو گئے ہیں ایسے لوگوں کو فوج خاصے مالیاتی مواقع فراہم کرتی ہے تاکہ وہ اپنی حالت بہتر کر سکیں پھر بھی یہ ایک حقیقت ہے کہ اس طبقے میں شمولیت کو خاموشی سے مخصوص لسانی گروہوں تک محدود کر دیا گیا اور اس کا انحصار بڑے سخت انتظامی معیارات پر ہے ویسے تو فوج میں اعلیٰ عہدوں تک پہنچنے کے لیے بڑا روایتی طرز عمل درکار ہوتا ہے لیکن اپنے سیاسی اثر و رسوخ کے باعث فوجی با آسانی دیگر طبقوں میں سرائت کر جاتے ہیں جبکہ دیگر طبقے ایسا نہیں کر سکتے فوجیوں کو زمیندار یا سرمایہ دار بننے کے لیے پیسے سے زیادہ اپنے عہدوں سے مدد ملتی ہے اس پر ترہ یہ کہ فوج کے روایتی طرز عمل کو باہر سے للکارہ نہیں جا سکتا اعلیٰ عہدے کا عزت و احترام فوج کے سربراہ کی بالادستی فوجی برادری میں وسائل کی تقسیم اور تمام حاضر ملازمت اور سبکتوش ہونے والے فوجیوں کا تحفظ ایسی روایات ہیں جن پر سختی سے عمل کیا جاتا ہے اور دوسرے طبقوں اور عوام کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ ان روایات کا احترام کریں گزشتہ برسوں میں فوج ریاست سماج اور معیشت میں مادی اور ذہنی دونوں طرح سے سرایت کر گئی ہے ذہنی سرایت کا مطلب یہ ہے کہ فوج نے سویلین اداروں کے مقابلے میں بہتر ادارے کے طور پر ساخ بنانے کی کوشش کی ہے اور خود کو واحد منظم ادارے کے طور پر مارکیٹ کیا ہے گو کہ فوج کی ساخ بلوچستان اور سندھ میں بہتر نہیں مگر ملک کے سب سے بڑے صوبے پنجاب میں صورتحال مختلف ہے اس کے علاوہ زیادہ تر سرکاری تعلیمی اداروں میں علاقائی اور بین الاقوامی سیاست کا ایک ہی رخ دکھایا جاتا ہے اور ریاست کی سالمیت کو فوجی طاقت سے جوڑا جاتا ہے اور اس کا سب سے زیادہ فائدہ فوجی برادری کو ہوتا ہے مسلح افواج کے سیاسی مفادات ان کے معاشی فائدوں سے جڑے ہوتے ہیں فوج کے معاشی مفادات کو سیاسی حربوں سے محفوظ کیا جاتا ہے فوج کی طبعی اور ذہنی بالادستی انہی معاشی مفادات کے لیے بڑھائی جاتی ہے چونکہ فوج ریاست کی محافظ ہے اس لیے اس کے معاشی مفادات کو شاید ہی کبھی کوئی للکارتا ہو یعنی چیلنج کرتا ہو حتیٰ کہ مذہبی جماعتیں بھی جو مشرف کے ریاستی اقتدار پر سوال اٹھاتی ہیں فوج کے معاشی مفادات پر خاموش رہتی ہیں جب جماعت اسلامی کے سربراہ قاضی حسین احمد سے فوج کی کاروباری سرگرمیوں کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے ان سرگرمیوں کو قوم کی سماجی و معاشی ترقی کا حصہ بتایا ایک اور مذہبی جماعت جمعیت علماء اسلام کے رہنما مولانا فضل الرحمن فوج کے معاشی مفادات پر کسی حد تک تنقید کرتے ہیں ان کے خیال میں سیاست دانوں نے فوج کی مالیاتی خود مختاری روکنے میں کوتاہی کی تاہم وہ بھی فوج کی کاروباری سرگرمیوں کی سخت مذمت نہیں کرتے اور نہ ہی انہیں روکنے کا کوئی منصوبہ رکھتے ہیں قاضی حسین احمد اور کئی دیگر سیاسی رہنما فوج کے سیاسی اور معاشی مفادات کا ربط سمجھنے سے قاصر ہیں شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ مذہبی جماعتیں مسلح افواج کی نظریاتی ساتھی رہی ہیں اس کے علاوہ پیپلز پارٹی اور نواز لیگ بھی اس ربط کو بہت دیر میں سمجھے بے نظیر اور نواز شریف دونوں نے پہلے تو فوج کے معاشی مفادات مستحکم کیے اور پھر اس کے منفی نتائج بھگتے بالآخر مئی دو ہزار چھے میں مثاء کے جمہوریت کے ذریعے دونوں رہنما مسلح افواج کی معاشی قوت کم کرنے پر متفق ہو گئے فوج کی اندرونی معیشت ایک سنجیدہ مسئلہ ہے کیونکہ یہ تنظیم کی مالی خود مختاری کو ظاہر کرتی ہے اور یہ فوج کے سیاسی اثرات کو سہارا دیتی ہے یہ حقیقت کہ فوج سے وابستہ افراد کی باہمی اخوت وسائل کو بڑھا سکتی ہے اور وہ تنہا بہت فوائد پیدا کر سکتی ہے سویلین حکومتوں اور اداروں پر سے اس کے نفسیاتی انحصار کو گھٹا دیتی ہے فوج کی اندرونی معیشت ملک کی انسٹھ سال کی تاریخ میں بتدریج ارتقاء پذیر ہوتی ہے فوج کی معاشی سلطنت انیس سو چون میں قائم ہوئی اور اسی سال وہ سیاست میں داخل ہوئی لیکن اس میں بڑی توسیع انیس سو ستتر کے بعد ہوئی جب وہ معیشت سماج اور سیاست میں بڑے منظم طریقے سے نفوظ کر گئی فوج کا تجارتی دائرہ عمل مالیاتی اور بینکاری حلقوں اور دوسرے اداروں سمیت تجارت کے نئے دائروں میں پھیلتا رہا فوج کی کاروباری سرگرمیاں مختلف شعبوں میں پھیلنے سے نجی شعبے کے اساسوں میں فوج کا حصہ بڑھنے لگا اور فوج ملک کے معاشی فریقین میں بالادست ہوتی گئی ایسا تین سطحوں پر ہوا ایک فوج کی براہ راست مداخلت کے ذریعے دو ذیلی اداروں کے ذریعے تین فوجی برادری کے انفرادی ارکان کے ذریعے مالیاتی مراعات بانٹتے وقت فوج کے قریبی ساتھیوں کا خاص خیال رکھا جانے لگا پاکستانی فوج کی معاشی سلطنت بھی ترکی کی طرح بڑھنے لگی ترکی میں بھی عالی فوجی افسروں کو سبکتوش ہونے کے بعد دیگر بڑے اداروں میں عالی انتظامی عہدے پہ جاتے ہیں وہاں بھی فوج کی ایک انجمر امداد باہمی موجود ہے جو انیس سو میں قائم ہوئی اور سبق دوش ہونے والے افسروں کو مالیاتی فائدے پہنچاتی ہے بہرحال اس کے منافع میں انیس سو میں جنرل اسمے کے انتخاب کے بعد اضافہ ہوا ترکی اور پاکستان دونوں ملکوں میں فوج کا سیاسی و معاشی اثر و رسوخ تیزی سے بڑھا اور فوج نے قانونی اور آئینی ہتھ سے فیصلہ سازی میں اپنے اختیارات بڑھائے اکیسویں صدی کے ابتدائی برسوں میں کوئی ایک ہزار سے زائد حاضر ملازمت اور ریٹائرڈ افسر مختلف انتظامی عہدوں پر فائز تھے اس کے علاوہ کئی ریٹائرڈ فوجی بڑی بڑی سرکاری جامعات یعنی یونیورسٹیز کے سربراہ بنائے گئے مشرف کے دور میں فوجی برادری کے لوگ سرکاری عہدوں کے علاوہ شہری اور دیہی علاقوں میں زمینوں کی خرید و فروخت میں بھی بڑے پیمانے پر ملوث ہوئے گیارہ ستمبر سن دو ہزار ایک کے بعد ان سرگرمیوں میں اور اضافہ ہوا اور ہر قسم کی تنقید کو نظر انداز کر دیا گیا یہ بات اور زیادہ اہم ہے کہ فوج اپنے تجارتی مفادات کی بہت زیادہ محافظ رہی ہے مسلح افواج اور دفاعی اداروں کے ریٹائرڈ ملازمین نے اپنی معاشی سرگرمیوں پر تمام تنقیدوں کی ہمت شکنی کے لیے آپس میں شراکت کر لی فوج کی حیثیت ایک غالب معاشی عامل کے طور پر تنظیم کے ایک آزاد طبقے کی شکل میں ارتقا کا نتیجہ ہے جو اس کے مفادات کی پوری طرح حفاظت کرتی ہے گڈ لک انڈرسٹینڈنگ سینٹینس فوجی اخوت ایک علیحدہ طریقہ ہے جو ریاست اور اس کے وسائل کے کنٹرول میں اپنے مفادات کو مستحکم رکھتی ہے مزید برآں اس نے اپنی طاقت کو ایک ادارتی شکل دے دی ہے اور پالیسی کے نفاذ کے لیے ایک معمولی پرزے کی بجائے دوسرے غالب طبقات کے ساتھ طاقت میں ایک آزاد عامل بن گئی ہے جیسا کہ اس باب میں بیان کیا جا چکا ہے وسائل اور مواقع کی دوبارہ تقسیم صرف فوج تک محدود نہیں تھی یہاں ری ڈسٹیبیوشن کا ترجمہ دوبارہ تقسیم کیا ہوا ہے خیر چلتے ہیں آگے وسائل اور مواقع کی دوبارہ تقسیم صرف فوج تک محدود نہیں تھی بلکہ اس میں فوج کے متوسلین بھی شامل تھے پاکستان میں سیاسی کارکنان اور دوسرے غالب طبقات جیسے سول اشرافیہ اور کاروباری تنظیم کار فوجی اخوت کے ساتھ شراکت میں بندھے ہوئے ہیں یہ ملک میں جمہوریت کی مضبوطی کے لیے نقصان دہ ہے سیاسی لوگوں کو بطور خاص کسی وقت بھی جب اسے فوج کے حکم پر اس طرف سے محسوس ہوتا ہے تو اسے طاقت سے باہر نکال دیا جاتا ہے بدقسمتی سے سیاسی قیادت سینئر جرنیلوں کے ساتھ گفت و شنید جاری رکھتی ہے اور اس کے نتیجے میں فوج کی تقسیم کرو اور حکومت کرو کی پالیسی خود کو ملفوف رکھتی ہے اب یہاں پہ ایک کامنٹ ہے میرا کہ آپ دیکھیں کہ پاکستان میں اس وقت تعلیم کا حال یہ ہے کہ بی اے پاس لوگ چڑیا کو چڑیا بولتے ہیں ٹھیک ہے اور اس کتاب کا جو ترجمہ کیا جا رہا ہے یہ میرے یہ انگریزی میں رہتی تو بہتر تھا کیونکہ اردو پڑھنے والے بھی اس کو سمجھ تو سکتے نہیں ہیں مجھے بھی آدھا اس پورے اس فکرے کی کوئی سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا کرنا چاہتے ہیں یہ کیا کہنا چاہتے ہیں ترجمہ کار صاحب میری بھی اردو مادری زبان نہیں ہے یار آپ ہم لوگوں کے اوپر رحم کریں آپ قوم کو دیکھیں آپ قوم کے بچوں کا تعلیمی معیار دیکھیں اس حساب سے آپ کتابیں لکھیں کہ آگے لوگوں کو سمجھ آئے ٹھیک ہے تو یہ آپ نے غالب کے خطوط لکھے ہوئے ہیں یہاں پہ جہاں کسی کو ففٹی لوگوں کو تو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ یہ ہے کیا کوئی رحم کرو ہمارے اوپر آگے چلتے ہیں بہرحال یہ بات محسوس نہیں کی جاتی کہ سول اور فوج کے رشتوں کا عدم توازن ایک ساختیاتی مسئلہ ہے جو فوجی معیشت اور سیاسی مفادات کے درمیان مشکل رشتوں کی تفہیم سے پیدا ہوتا ہے مختصر یہ کہ ملک کا سماجی اور سیاسی نظام بدستور مطلق العنانیت پر مبنی ہے اور حکمران طبقے فوج کو ذاتی معاشی اور سیاسی مفادات کے لیے استعمال کرنے سے دریغ نہیں کرتے اس طرح اشرافیہ بدستور مسلح افواج کو مضبوط کرتی ہے جس سے فوجی برادری خود ایک طبقے کی شکل میں مزید مستحکم ہوتی ہے تیسرا باب ختم ہوا